الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والنذير. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائیو اور دوستو، انسانی علم بڑا محدود ہے، بڑا مختصر ہے، اور اس میں بھی غلط زیادہ ہے، صحیح تھوڑا ہے. انسان اپنی اصل میں جاہل ہے کہ اللہ اس کا بنانے والا اسے کہتا ہے انہو کانا ظلوما جہولا، تو بڑا جاہل ہے، بڑا نادان ہے، بڑا ظلم کرنے والا ہے. اصل اب ہماری جہالت طے ہو گئی، انسان کی اصل نہ جاننا ہے. اب دیکھتے نہیں، بچہ پیدا ہوتا ہے، اللہ خود کہتا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، جب ماں کے پیٹ سے تم آتے ہو تمہیں کچھ آتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. پھر ہم سب نے محنت کی، کسی نے دین پر، کسی نے دنیا پر، کسی نے سائنس پر، کسی نے ٹیکنالوجی پر، کسی نے سیاست پر، کسی نے تجارت پر، کسی نے معاشیات پر، کسی نے ریاضی پر، کسی نے خلا پر، کسی نے پانیوں پر، کسی نے دھرتی پر، کسی نے دھاتوں پر، کسی نے معدنیات پر. کتنے علم ہیں جو پھیلے ہوئے ہیں. ان تمام علوم پر ایک آیت اللہ ہمارے سامنے لاتا ہے وَمَا أُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، جو کچھ تمہارے پاس ہے، جو کچھ تمہیں ملا ہے، جو کچھ تم نے لیا ہے، یہ نہیں اللہ نے کہا، جو کچھ تمہیں دیا گیا، معلوم ہوا دینے والا کوئی اور ہے، جو کچھ تمہیں ملا، معلوم ہوا عطا کرنے والا کوئی اور ہے. تو جو دینے والا ہے وہ یہ کہتا ہے وَمَا أُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے وہ بہت تھوڑا ہے، جو تم جانتے ہو بہت تھوڑا ہے، جو نہیں جانتے وہ لا محدود ہے. تو یہ بات طے ہو گئی کہ بڑے سے بڑا پڑھا لکھا انسان وہ کسی بھی شعبے میں ہو، وہ جانتا تھوڑا ہے،
اور نہ جاننے والا مادہ بہت زیادہ ہے۔ ایک ہی میڈیکل لائن ہے، میرے پیٹ میں درد چل رہا ہے، تیز ہے، تو ایک ہمارے دوست ڈاکٹر آئے، خود ڈاکٹر ہیں، ایک اور ڈاکٹر سے پوچھ رہے ہیں، بھائی تو خود کیوں نہیں بتاتا؟ کہ میں تو پلاسٹک سرجری کا ڈاکٹر ہوں، میں پیٹ کا ڈاکٹر نہیں ہوں، تو میں کسی پیٹ والے ڈاکٹر سے پوچھ کے بتاؤں گا کہ آپ کو کیا دوا پلائیں کہ کچھ بیان تو ہو جائے۔ تو ایک ہی لائن میں آدمی جاہل کھڑا ہوا ہے جہاں وہ زندگی گزار چکا ہے۔ تو جب یہ بات طے ہو گئی کہ انسان اپنی معلومات میں تھوڑا اور مجہولات نہ جاننے والی چیزوں میں لامحدود ہے، تو یہ کبھی حقیقت تک اپنے علم سے نہیں پہنچ سکتا۔ اور ساری دنیا کے انسان دانشور حقیقت کی تلاش میں سر پٹک رہے ہیں، اور حقیقت ان کے آگے کھل نہیں رہی کہ وہ اسے اپنے علم سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اپنا علم اتنا ہے نہیں کہ وہ اس سے حقائق تک پہنچ سکیں۔ لہذا اسی دھوکے کی دنیا میں وہ کوئی فلسفے میں ڈوب کے اس نے کچھ نکالنا چاہا، کسی نے سائنس میں غوطہ لگا کے نکالنا چاہا، کسی نے زراعت، تجارت، معیشت، معاشیات میں غوطہ لگا کے میڈیکل سائنس میں جا کر، ایٹم میں جا کر، ٹیکنالوجی میں جا کر اس نے غوطے لگا کے دیکھنا چاہا کہ اس کائنات کی حقیقت کیا ہے، میری حقیقت کیا ہے۔ لیکن اس پر ایک میرے اللہ کا حکم آیا، ایک آیت، بل ادارک علمہم فی الاخرہ، یہ علم تمہیں نہیں دیا گیا، تم اپنی ذات سے حقیقت کی تلاش کرو گے نہیں پہنچ سکتے ہو، اسی دھوکے کے جہان کو سب کچھ بنا کے چلتے رہو گے۔ میرا سب سے بڑا محسن وہ ہوگا جو مجھے یہ بتا دے کہ میں کیوں آیا ہوں۔ اللہ کی قسم، میں نے آنا نہیں چاہا تھا، میں نے یہ شکل پسند نہیں کی تھی، میں نے یہ دیس پسند نہیں کیا تھا، میں کچھ نہ تھا، کسی کا فیصلہ ہوا اور میں ایک وجود بن کر اس دھرتی پر آ گیا۔ اور آپ سب کا یہی قصہ ہے، کسی نے نہیں چاہا لیکن کوئی ہے جس نے بھیج دیا۔ اب میں اور آپ سب کے سب، ہم مرنا نہیں چاہتے، اور اعلان ہو رہا ہے موت آئے گی، اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، بھاگو بھاگو، چھپو، ٹکراؤ، بچو، نہیں نہیں، نہ ٹکر سے نکل سکتے ہو حدود پار کر کے، نہ بھاگنے سے تم اپنے آپ کو بچا سکتے ہو، نہ چھپ کر اپنے آپ کو بچا سکتے ہو۔ اب ایک اور میرے اوپر مجبوری آ گئی، میں مرنا نہیں چاہتا، اور میں دیکھ رہا ہوں آج تک موت سے کوئی نہیں بچا، چھوٹے بھی چلے جاتے ہیں، بڑے بھی چلے جاتے ہیں، جوان بھی چلے جاتے ہیں، اکٹھے بھی مر جاتے ہیں، ایک ایک بھی مرتے ہیں، روز ہو رہا ہے، میرے ساتھ بھی ہو جائے گا، میں مرتے مرتے بچا، لوگ کہتے ہیں، میں کہتا ہوں بچتے بچتے مر جائیں گے، بچتے بچتے مر جائیں گے، کوئی بچا بھی ہے آج تک؟ کوئی آج تک بچا بھی ہے؟ تو جب اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم ادھر بھی پھنس گئے، ادھر بھی پھنس گئے، تو پھر میں کون ہوں، میں کیا ہوں؟ اگر یہ میرا وجود ذاتی ہے تو میں کب چاہتا ہوں میرے پیٹ میں درد ہو؟ صبح سے چل رہا ہے، دوائیاں آزما، گولیاں آزما، نہیں ٹھیک ہو رہا، نہیں ختم ہو رہا۔ اگر یہ میں میرا ہے، یہ میرا وجود اگر میرا ہے اور میرا اس پہ اگر اختیار ہے، تو مجھے درد کیوں ہو رہا ہے؟ میں تو نہیں چاہتا کہ مجھے درد ہو، میں تو چاہتا ہوں کہ میں حشاش بشاش ہو کے آپ سے بات کروں، لیکن میری آنتیں کٹھی ہو رہی ہیں، تو مجھے یہ پتہ چل رہا ہے کہ میرا تو اپنا وجود بھی میرا نہیں ہے۔ میں کب چاہتا ہوں میری آنکھوں کے چشمہ چڑھ جائے اور پھر میں کتاب پڑھنے کے لیے عینک لگاؤں، کبھی ادھر گم ہو جاتی، کبھی ادھر گم ہو جاتی۔ لوگوں کو دیکھا نہیں، اپنے گلے میں عینکیں لٹکائے پھرتے ہوتے ہیں، وہ گم ہو کے تنگ آ کر وہ گلے میں لٹکا لیتے ہیں کہ بھائی ہوں انہوں اتھے پاؤ، ہو رہے تھا حل ہی کوئی نہیں۔ تو میں نے کب چاہا کہ میری آنکھوں پہ چشمے چڑھ جائیں؟ تو پھر کون ہے جو میری آنکھوں کی بینائی کو مجھ سے چھین رہا ہے؟
میں کب چاہتا ہوں کہ میں نہ سنوں، پھر کون ہے جو آوازوں سے محروم کرتا چلا جا رہا ہے، کون چاہتا اس کے ہاتھ میں لاٹھی آئے؟ آپ دیکھتے نہیں یہ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہمارے ہی تو بھائی ہیں، یہ کب چاہتے ہیں کہ ہم معذور ہو کر کرسی پر بیٹھیں اور ٹیبل پہ سجدے کریں؟ یہ کیوں نہیں، یہ بھی تو چاہتے ہیں کہ ہم زمین پہ سجدے کریں، پر کون ہے جس نے ٹیبل پہ سجدے کروانے پہ مجبور کر دیا؟ کون ہے جو میری جوانی کو کھا جاتا ہے اور بڑھاپے کو لے آتا ہے، اور بڑھاپے کی وہ بے رحم تانا بانا جو مکڑی آ کے گنتی ہے، تو بڑھاپے کی مکڑی آتی ہیں اور وہ میرے سارے چہرے پر تانا بانا جھریوں کا ایسا بن دیتی ہیں کہ جو اپنے شیشے میں گھنٹوں دیکھ کے اتراتا تھا، کبھی دائیں سے کبھی بائیں سے، کبھی آگے سے کبھی پیچھے سے، آج وہی لڑکی ہے وہی لڑکا ہے شیشہ دیکھ کے نظریں چرا جاتا ہے، کہتا نہیں یہ میں نہیں، پر اللہ کی قسم تو ہی ہے، وہ کہتی یہ تو میں نہیں، میں کہہ رہا ہوں تو ہی ہے، تو پھر تو میرا اپنا وجود بھی میرا نہیں ہے۔ تو یہ وہ سوال ہیں جہاں آ کر انسانیت دم بخود ہے، یہ سورج ادھر سے نکلتا ہے ادھر جا کے ڈوب جاتا ہے، چاند چڑھتا ہے گھٹتا ہے بڑھتا ہے، رات اندھیری ہو کے آتی ہے دن روشن ہو کے آتا ہے، موسم بدلنا شروع ہو جاتے ہیں، طوفانی بارشیں شروع ہو جاتی ہیں، سمندر بپھرنا شروع ہو جاتے ہیں اور زمین کا کلیجہ پھٹنے لگ جاتا ہے، دریاؤں کا رخ ہمیشہ شمال کی طرف چلتا ہے، یہ سارے کا سارا نظام کیسے ہے، کیوں ہے، کس نے بنایا ہے؟ یہ وہ سوال ہیں جن کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں، جب تک اس کا صحیح جواب نہ ملا انسانیت ہلاک ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی۔ وہ بلندی کیا بلندی ہے جس کے بعد پستی نے منہ کھولا ہو، وہ عزت کیا عزت ہے جس کے بعد ذلت کا منہ کھلا ہوا ہو، وہ شہرت کیا شہرت ہے جس کے بعد گمنامی کے تاریک پردے ہوں، وہ دولت کیا دولت ہے جس کے بعد قبر کی تاریکیاں ہوں۔ یہ ڈیفنس کے خوبصورت گھروں میں رہنے والے بھی چار ہاتھ قبر میں جائیں گے، اور وہ جھونپڑے میں رہنے والے بھی چار ہاتھ قبر میں جائیں گے۔ دنیا کا سکندر یونانی بھی نیچے زمین میں اترا، اور چنگیز خان بھی زمین کے نیچے اترا، اور محمود غزنوی بھی زمین کے نیچے ہی اترا، اور تیمور لنگ بھی زمین کے نیچے ہی اترا۔ یہ دنیا میں چار بڑے فاتح گزرے ہیں، سکندر زمین میں، چنگیز خان زمین میں، تیمور زمین میں، محمود غزنوی زمین میں، اسی کے اور یہ تو چلو بادشاہ، ارے نبی بھی زمین میں گئے، سب سے محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کے لیے کوئی محل نہیں بنوایا کہ ان کو بھی قبر میں اتارا جائے۔ تو بھائیو یہ علم سیکھنا سب سے پہلا علم ہے۔ ہائے ہائے آج کی دنیا کہتی ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں ہاتھ جوڑ کے معافی بھی مانگتا ہوں، پھر میں کہتا ہوں ہم بڑے نادان لوگ ہیں، میں نے جب یہی نہ جانا کہ مجھے بنایا کس نے، جب مجھے یہی نہ، میں زندگی کا سفر شروع کر چکا ہوں اور مجھے پتہ ہی نہ ہو میری منزل کیا ہے، تو مجھ سے بڑا ان پڑھ کون ہوگا؟ میں گھر سے گاڑی نکالتا ہوں تو میرے سامنے منزل ہے، میں نے ہاسپٹل جانا ہے، میں نے ایئرپورٹ جانا ہے، میں نے گجرانوالے جانا ہے، میں نے ملتان جانا ہے، میں نے اپنے دکان پہ جانا ہے۔ ایک تھوڑے سے سفر کے لیے تو منزل طے کر کے آدمی گھر سے باہر قدم نکالتا ہے، کبھی سوچو تو صحیح ہم زندگی کے کتنے سال گزار چکے ہیں، کبھی یہ بھی تو سوچتے کہ میری زندگی کی منزل کیا ہے، میں کدھر جا رہا ہوں، میں نے کیا حاصل کرنا ہے، میں نے ڈاکٹر بننا ہے بن گئے، میں نے جرنیل بننا ہے بن گئے، میں نے شہرت حاصل کرنی مل گئی، مجھے عزت چاہیے مل گئی، مجھے دولت چاہیے مل گئی، تو کیا یہی زندگی کی منزل ہے؟ اگر یہ منزل ہے تو پھر یہ چھن کیوں جاتی ہے؟ عزتیں خاک میں کیوں مل جاتی ہیں؟ بادشاہیاں کیوں قدموں تلے سے سرک جاتے ہیں تاخت؟ میری زندگی کی منزل کیا ہے؟ یہ صرف وہی بتائے گا جس نے زندگی کو وجود بخشا۔ یہ کائنات کیوں بنی ہے؟ یہ وہی بتائے گا جس نے کائنات کو بنایا۔
زندگی کیا ہے، موت کیا ہے، یہ وہی بتائے گا جس نے زندگی اور موت کا نظام بنایا. تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. یہ جواب نبی لے کر آئے. دنیا کے سب سے بڑے محسن انسانیت نبی ہوتے ہیں، نبیوں سے بڑا انسانیت کا محسن کوئی نہیں ہوتا کہ وہ بھٹکے ہوئے کو راہ بتاتے ہیں، انہیں ان کی زندگی کا پتہ بتاتے ہیں، انہیں زندگی کی کا نشان منزل بتاتے ہیں، وہ انہیں صراط مستقیم پر لاتے ہیں. نبیوں سے بڑھ کر محسن انسانیت دنیا میں کوئی نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے رب ہو کر ان کو سلام بھیجا. اللہ نے کسی سائنسدان کو سلام نہیں بھیجا، کسی بادشاہ کو سلام نہیں بھیجا، کسی زراعت کے ماہر کو سلام نہیں بھیجا، اللہ تعالیٰ نے کسی تجارت کے ماہر کو سلام نہیں بھیجا. اللہ نے کہا سلام علی نوح فی العالمین، نوح کو میرا سلام پیش کیا جائے. وہ نوح جو پہلا رسول بن کر آیا اور 950 سال میرے لیے کھپتا رہا، تپتا رہا، میرا سلام پیش کرو. سلام علی ابراہیم، ابراہیم کو سلام پیش کیا جائے. سلام علی موسیٰ و ہارون، موسیٰ اور ہارون کو سلام پیش کیا جائے. سلام علی الیاسین، الیاس کو سلام پیش کیا جائے. سلام علی المرسلین، سارے نبیوں کو ان کا رب سلام پیش کرتا ہے. اور سب سے بڑے رسول پر جب اللہ تعالیٰ نے سلام پیش کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلام علی محمد نہیں کہا، سلام علی احمد نہیں کہا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے لمبی عبارت، بڑا طاقتور جملہ، ان اللہ ذاتی نام، سلام علی موسیٰ، اللہ کا نام نہیں آ رہا. پچھلا کلام کا پچھلی عبارت بتا رہی کہ اللہ سلام بھیج رہا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے اس خفا کو دور کیا اور اس جو اندر میں شک ہو سکتا تھا کس کا سلام ہے کس کا نہیں ہے، اسے دور کیا. ان اللہ، ان اللہ، بے شک اللہ، صرف اکیلا اللہ نہیں، وملائکتہو، اور اللہ کے فرشتے بھی، وہ کیا کرتے ہیں، یسلون علی النبی، وہ اس نبی پر سلام بھیجتے ہیں، اس نبی پر درود بھیجتے ہیں. پھر اللہ نے کہا یا ایہا الذین آمنوا ایمن ولو صلو علیہ وسلموا تسلیما، تم پر بھی فرض ہے کہ اپنے نبی پر سلام بھی بھیجو، درود بھی بھیجو. یہ اللہ کے پسندیدہ، کائنات کے محسن، کائنات پر سب سے بڑا احسان کرنے والے، انسانوں پر سب سے بڑا احسان کرنے والے، کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ تو آیا کیوں، تو یہ بنایا کس نے، تیری زندگی کا مقصد کیا ہے، موت کے بعد کیا ہونے والا ہے، یہ علم انسان نہ جان سکتا تھا. تھک تھک کے گر گئی ہے انسانیت، لیکن وہ اس عقدے کو حل نہیں کر سکی. اس کو 125 لاکھ نبیوں نے پیش کیا، اور سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمانی علم لے کر آئے. انسان کی عزت علم کے ساتھ ہے. جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اور آدم علیہ السلام کا مقابلہ کیا تو آدم مٹی سے، فرشتے نور سے، ہمارا خمیر مٹی، فرشتے کا خمیر نور، وہ اپنی ذات میں ہم سے اعلیٰ ہیں، وہ نور ہیں، ہم مٹی ہیں. یہی اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ کرو اس کو سجدہ، یہ زمین میں نائب خلیفہ بن کے آ رہا ہے. تو اس کی فضیلت کیا ہے؟ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اللہ تعالیٰ نے آدم کو علم دیا، فرشتوں کو علم نہیں دیا، پھر دونوں کا امتحان لیا. آدم علیہ السلام علم کی بنیاد پر فائق ہو گئے، بلند ہو گئے، فرشتے نہ جاننے کی وجہ سے چھوٹے ہو گئے، انہیں جھکایا گیا، آدم علیہ السلام کو اٹھایا گیا. وجہ کیا تھی؟ علم. علم، صحیح علم ہونا بڑا ضروری ہے. جس قوم کا عمل خراب ہو جائے اس سے اتنی مایوسی نہیں ہوتی، جس قوم کا علم غلط ہو جائے اس سے مایوسی ہو جاتی ہے. کہ جب علم غلط ہو جاتے ہیں تو ٹھیک کرنے کے لیے کئی نسلیں پھر درکار ہوتی ہیں.
تو اس وقت درد کی بات یہ ہے کہ ہمارا علم غلط ہو گیا ہے، ہم نے قرآن کو رہبر نہیں بنایا، ہم نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی کا رہبر نہیں بنایا، ہم نے ان کو صرف مسجد تک رکھا ہوا ہے، نماز تک رکھا ہوا ہے، نکاح پڑھانے کے لیے مولوی صاحب، جنازہ پڑھانے کے لیے مولوی صاحب، قرآن خانی کے لیے قرآن لے آؤ، مدرسے کے بچے آ جاؤ اور نماز کے لیے قرآن آ جائے، ہم نے قرآن کو اپنی زندگی کے لیے شفا نہیں بنایا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسائل زندگی کے لیے ہم نے رہبر نہیں بنایا، ہم نے اپنے سے بھی اندھوں سے علم حاصل کرنا شروع کیا، اپنے سے بھی نادانوں کو رہبر بنا لیا، اپنے سے بھی ان پڑھوں کو ہم نے اپنی زندگی کے مسائل سپرد کر دیے کہ آپ ہمارے مسائل حل کر کے دو۔ میرے بھائیو، ان کا تو علم ہم سے بھی زیادہ غلط ہے، وہ تو اللہ کو جانتے ہی نہیں، ہم کتنے ہی نافرمان ہیں، پر ہماری ماؤں نے ہمیں بتایا کہ اللہ ایک ہے، ماؤں نے ہمیں اللہ سکھایا تھا، لا الہ الا اللہ ہمیں سکھایا تھا، ہمارا تو ان پڑھ سے ان پڑھ آدمی بھی اللہ کو جانتا ہے، اگرچہ اس کی نہیں مانتا پر اللہ کو جانتا تو ہے۔ میرے رب کی قسم، ارب ہا ارب ڈالر کھپ گئے، یہاں تک سائنس پہنچ چکی ہے کہ یہ کائنات خود نہیں بنی، کسی نے بنائی ہے، وہ کون ہے؟ وہ یہاں آ کے پھنس گئے ہیں۔ 1948 میں جب یہ وہ بڑے دھماکے کا نظریہ وجود میں آیا کہ یہ کائنات ایک دھماکے کے ساتھ پھٹی ہے اور وجود میں آئی ہے، اور یہ دھماکہ ہمیشہ دھماکہ تخریب لاتا ہے، تخریب ہوتی ہے، چیزیں درہم برہم ہوتی ہیں۔ اگر میں یوں کہوں کہ ڈبلیو بلاک کی مسجد میں دھماکہ ہوا، 8-10 ہزار کا مجمع تھا، ہر آدمی اڑتا ہوا اپنی گاڑی میں جا کے بیٹھ گیا اور اپنی سائیکل پہ بیٹھ گیا اور اپنی موٹر میں بیٹھ گیا اور سیدھا گھر پہنچ گیا، اس کو کوئی مانے گا کہ مولوی صاحب پاگل ہو گئے، دماغ خراب ہے، ارے دھماکہ تو تخریب لاتا ہے۔ میں کہا اچھا یار، وہ سبزی منڈی میں دھماکہ ہوا، ساری گوبھی اڑ اڑ کر بوریوں میں فٹ ہو گئی، کریٹوں میں فٹ ہو گئی اور سیدھی جا کے دکانوں پہ پہنچ گئی، کہیں گے آپ اس سے بھی زیادہ پاگل پن کی بات کر رہے ہیں، دھماکہ تو تخریب لاتا ہے۔ لہذا یہاں آ کر عقلیں ہار گئیں اور ہتھیار ڈال دیے، اور جو پچھلے 100 سال سے ایک بات آ رہی تھی، یہ خود بخود ہو گیا ہے، یہ آپ ہی ہو گیا ہے، یہ ایویں ہی تھا، یہ شروع سے ہی تھا، اس دنیا کی ابتدا بھی کوئی نہیں، انتہا بھی کوئی نہیں، یہ یونان کا فلسفہ تھا، یہ تو صدیوں پہلے باطل ہو گیا۔ ایک فلسفہ مغرب نے دیا کہ دنیا کی ابتدا تو ہے پر آپ ہی ہو گئی تھی، ڈارون تھیوری، آپ ہی ہو گئی تھی، ایک سیل کہیں سے آیا اور وہ بنتے بنتے یہ سب کچھ بن گیا۔ 1948 میں یہ بات باطل ہو گئی، نہیں، ایک دھماکے سے جہان بنا ہے، اور وہ دھماکہ کتنا عقل مند ہے کہ ایک طاقتور دھماکہ ہوا اور چیزیں پھیلنا شروع ہوئیں۔ اب دو چیزوں میں توازن اتنا باریک ہے، اگر یہ دھماکے کی طاقت سے جو ایک انرجی وجود میں آئی ہے اس سے چیزوں کی رفتار تیز ہو جائے تو بھی یہ کائنات گم ہو جائے گی، اور ہر سیارے میں ایک کشش ثقل ہے، ہم اپنی زمین پہ اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ زمین نے ہمیں پکڑا ہوا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ زمین میں سے کشش نکال دے، زمین میں سے کشش نکال دے، صرف ایک کام کر دے، اللہ ہماری زمین سے کہے میری کشش واپس، کشش واپس، تو کیا ہوگا؟ اس ہی لمحے یہ زمین 6,000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سورج کی طرف سفر شروع کر دے گی۔ سارا ڈیفنس، سارے ڈیفنس والے، سارا امریکہ، سارے امریکہ والے، سارا یورپ، سارے یورپ والے، آسٹریلیا والے، افریقہ والے، اللہ صرف ایک حکم زمین کو کہہ دے کشش واپس، اپنی گریویٹی ختم کر دے، صفر ہو جا، اسی وقت زمین 6,000 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سورج کی طرف سفر شروع کر دے گی، کہ سورج ہمیں کھینچتا ہے، کھینچتا ہے، کھینچتا ہے، زمین اپنی کشش سے اپنا دفاع کرتی ہے، نہیں میں نے نہیں آنا، میں نے نہیں آنا، میں نے نہیں آنا۔ یہ ایک ایسا خوبصورت توازن بنا، ہر سیارے میں کشش ایک رفتار، سورج کی رفتار 6,00,000 میل فی گھنٹہ ہے، زمین کی رفتار 66,000 میل فی گھنٹہ یا کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ یہ اتنے تیز رفتار سیارے دوڑ بھی رہے ہیں، گھوم بھی رہے ہیں، اور آپس میں فاصلے پر بھی ہیں، نہ فاصلہ کم ہوتا ہے نہ زیادہ ہوتا ہے، ایک حساب سے فاصلہ بڑھ رہا ہے، لیکن وہ اتنا طاقتور نظام سے بڑھ رہا ہے کہ اس کائنات میں خلل نہیں آتا۔ ہر ہر
ہر سیکنڈ کے بعد، ہر ایک سیکنڈ کے بعد زمین 2.8 ملی میٹر سورج سے دور ہو جاتی ہے. یہ ناپا ہوا فاصلہ ہے 2.8 ملی میٹر. اتنا بڑا زمین کا گیند 2.8 ملی میٹر سورج سے دور ہوتا ہے. اگر یہ 3.1 ہو جائے تو 3 مائکرو میٹر کا فرق پڑا زیادہ آگے ہو جائے، یا 2.5 ہو جائے تو 3 مائکرو میٹر کا فرق پڑا. 24,000 کلو میٹر کا گیند ہے، اس میں صرف 3 مائکرو میٹر کا اضافہ ہو جائے یا کمی ہو جائے، اگر اضافہ ہو جائے تو چند ہفتوں میں کائنات ٹھنڈی ہو کر برف ہو کر ہمیں دبا دے گی اور ہم سب یخ بستہ ہو جائیں گے. اور اگر یہ 3 مائکرو میٹر کم ہونا شروع ہو جائے تو چند ہفتوں میں کائنات گرم ہوتے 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 تندور بن جائے گی اور ہم سب جل کے راکھ ہو جائیں گے. اتنی طاقتور محکم نظام کہ مائکرو میٹر اور حجم کتنا ہے 24,000 کلو میٹر. یہ زمین کی عقل ہے یا سورج میں عقل ہے یا دھماکے میں عقل ہے یا چاند تاروں سیاروں میں عقل ہے؟ نہیں. کوئی ہے اس کا بنانے والا، وہ کون ہے پتا نہیں، وہ کون ہے معلوم نہیں. جنہیں پتا تھا انہوں نے بتانا چھوڑ دیا، یہ تمہارے ذمہ تھا بتانا، تم اس کائنات کے سب سے عظیم انسان ہو. مسلمان جو کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کی قسم ہماری برکت سے یہ کائنات قائم ہے. میرے نبی کا فرمان ہے جب ایک آدمی بھی کلمہ پڑھنے والا زمین پہ باقی نہ رہے گا تو اللہ قیامت کو قائم کر دے گا. ہماری برکت سے ہے. لا تقوم الساعة حتى لا يقال اللہ اللہ، جب تک اللہ اللہ کہنے والا ایک مرد عورت ہے قیامت نہیں آئے گی. کب آئے گی؟ جب کلمہ گو مر جائیں گے، جب سورج مغرب سے نکلے گا. سورج مغرب سے نکلے گا، توبہ کا در بند ہوگا، شیطان سورج کو نکلتا دیکھ کر مغرب سے سجدے میں گرے گا. اے اللہ آج تو جس کو بھی کہے میں سجدہ کرنے کو تیار ہوں، اس کے شنتوگڑے کہیں گے استاد جی کیا ہو گیا، آج نیا کام دیکھ رہے ہیں. وہ کہے گا میری مہلت کے ختم ہونے کا وقت آ گیا، میری مہلت کے ختم ہونے کا وقت آ گیا، آج کے بعد توبہ کا در بند. اس کے بعد کافر کافر، مومن مومن، ایمان والے سورج کے مغرب کے نکلنے کے بعد تھوڑے دنوں کے اندر سب مر جائیں گے، سب ختم ہو جائیں گے. پھر میرا اللہ قیامت کا ڈنکا بجائے گا اور قیامت کو قائم فرمائے گا. میرے بھائیو، یہاں ہمیں اللہ کا نبی آ کر بتاتا ہے، قرآن علم بن کر آتا ہے اور ٹائٹل لے کر آتا ہے لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں، اور دعویٰ کرتا ہے قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون به ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. انسان جنات سارے بلاؤ اور اس قرآن کے مقابلے کا ایک سطر تیار کر کے دکھا دو، تم نہیں بنا سکتے، چاہے تم قیامت تک زور لگا لو. یہ قرآن کا دعویٰ ہے. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِ، ایک سورت بنا دو، ایک آیت بنا دو، ایک لفظ بنا دو. نہیں بنا سکتے، ہم تو ان پڑھ لوگ ہیں نا، قرآن نہیں جانتے، اور قرآن ہماری زبان میں بھی نہیں اترا، یہ عرب کی زبان میں اترا ہے. جب قرآن اترا تو سارا عرب دم بخود ہو گیا، دیوانے ہو گئے، پاگل ہو گئے. دن میں مخالفت کرتے تھے، رات کو ہمارے نبی کا قرآن سنا کرتے تھے. یہ آیت اتری، یہ آیت فصدا بما تؤمر وَآرَدْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَحْزِئِينَ. اس آیت کو سن کر ایک بدو سجدے میں گر گیا. ابو عبید نے پوچھا او بھائی کس کو سجدہ کر رہے ہو؟ کہنے لگا اس کلام کو سجدہ کر رہا ہوں. کیا عظیم کلام ہے! ہماری بدقسمتی ہے کہ ہماری نسل تو اب اردو بھی نہیں سمجھ رہی، عربی کہاں سمجھے گی. سارے ماں باپ کو شوق چڑھا ہوا ہے انگریزی پڑھانی ہے. وہ اپنی عزتیں تو باقی رکھو، اپنی تہذیب تو باقی رکھو. جو قوم اپنی زبان بولنے میں عزت محسوس نہ کرے، وہ قوم ایٹم بم بنانے سے عزت نہیں پا سکتی. جو قوم اپنے لباس میں عزت محسوس نہ کرے، وہ قوم دھرتی پر ایٹم بم بنا کے عزت نہیں پا سکتی. ہمارے ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں ہیں جن کو زمانہ بنا گیا. ہماری تہذیب اپنی ہے،
ہماری ثقافت اپنی ہے، ناچ گانا ہماری ثقافت نہیں ہے، یہ مردہ قوموں کی ثقافت ہے، یہ مردہ قوموں کے شغل ہیں، ناچ گانا، رقص، سرور، شراب، ساغر و مینا، یہ مردہ قوموں کی تہذیبیں ہیں، اور جس قوم میں شراب پھیلی، گانا پھیلا، موسیقی پھیلی، جلد یا دیر اللہ نے ان کو ہستی ان کو زمین سے مٹا دیا، زیر زمین پہنچا دیا، تاریخ بھی گواہ ہے، قرآن بھی گواہ ہے، اور میرے اللہ کی سنت ہے، یہی قد خلط، ہا ہا سنت اللہ اللتی قد خلط من قبل، یہی میرے رب کی سنت ہے، زندہ قومیں موسیقی سے جینی لگایا کرتی ہیں، ہاں ہاں چلو نہ تم قرآن سنو نہ حدیث سنو، اقبال تو سن لو جو تمہارا اپنا ہی شاعر ہے، اور میں دعوے سے کہتا ہوں میں نے ایسا شاعر، میں نے عربی تو میرا ذوق ہے، عربی تو میرے اندر رچ بچ گئی ہے، میں نے عرب کی شاعری پڑھی، میں نے اردو کی شاعری پڑھی، انگریزی کا بھی پڑھی تھی، اس کا مجھے دعویٰ نہیں، 25-30 سال ہو گئے چھوڑے ہوئے، لیکن میں نے اردو میں، فارسی میں، عربی میں ایسا شاعر نہیں دیکھا، ایسا شاعر نہیں دیکھا جس پر اللہ الہام کرتا تھا، جس پر اللہ کھولتا تھا، آ تجھ کو بتاتا ہوں کہ تقدیر امم کیا ہے، آؤ تمہیں بتاؤں کہ قومیں ترقی کیسے کرتی ہیں، پھر ذلت کی وادیوں میں کیسے جا کے گرتی ہیں، چوٹیاں کیسے سر کرتی ہیں، پھر غاروں میں گم کیسے ہو جاتی ہیں، وہ جھنڈے کیسے لہراتی ہیں، سرنگوں کیسے ہوتی ہیں، وہ عزت کیسے پاتی ہیں، ذلیل کیسے ہوتی ہیں، کیسے ہوتی ہیں، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر، ان کا نغمہ، ان کی لے، ان کا سر، ان کا ساز، وہ تلواروں کی جھنکار ہوتی ہے، وہ تیروں کی سنسناہٹ ہوتی ہے، وہ نیزے کی کھڑکھڑاہٹ ہوتی ہے، پھر جب وہ ذلیل ہوتے ہیں، بستیوں میں جاتے ہیں، پھر طاووس و رباب آخر، پھر گٹار ان کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں، پھر سارنگیاں ان کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، پھر کوئی طبلہ نواز بن جاتا ہے، کوئی ہارمونیم نواز بن جاتا ہے، اور کوئی گٹار نواز بن جاتا ہے، پھر وہ قوم کے ہیرو بن جاتے ہیں، جو قومیں گانے والوں کو ہیرو بنا لیں، وہ قومیں زمین کے نیچے جانے کا انتظار کریں، ان کا ٹکٹ کٹ چکا ہے، ان کا ٹکٹ کٹ چکا ہے، جلد یا بدیر انہیں اللہ تعالیٰ یا توبہ کریں گے یا اللہ انہیں ہلا دے گا، یا دھرتی میرے اللہ کی ہے، آسمان میرے اللہ کا ہے، ایٹمی طاقتوں نے اللہ کا شریک ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، ایٹمی طاقتوں نے اللہ سے طاقت کو چھینا نہیں ہے، آج کی ٹیکنالوجی اور سائنس نے اللہ کے قانون کو بدلا نہیں ہے، زمین آج بھی اللہ کی، آسمان آج بھی اللہ کا، مشرق آج بھی اللہ کا، مغرب آج بھی اللہ کا، شمال و جنوب بھی اللہ کا، بحر بر بھی اللہ کا، ہوا خلا فضا بھی اللہ کی، انسان جنات بھی اللہ کے، آبی خاکی اللہ کے، ناری نوری اللہ کے، ہوائی خلائی اللہ کے، دو پاؤں چار پاؤں والے اللہ کے، آگ اللہ کی، پانی اللہ کا، پتھر اللہ کے، پہاڑ اللہ کے، سونا اللہ کا، چاندی اللہ کی، لوہا اللہ کا، تانبا اللہ کا، پیتل اللہ کا، عرش اللہ کا، آسمان اللہ کی، جنت اللہ کی، جہنم اللہ کی، درخت اللہ کے، پھول اللہ کے، پتیاں اللہ کی، مہک اللہ کی، اور وہ غرانے والے بھی اللہ کے، دھاڑنے والے بھی اللہ کے، پھونکنے والے بھی اللہ کے، ڈسنے والے بھی اللہ کے، پھنکارنے والے بھی اللہ کے، ہواؤں میں اڑنے والے بھی اللہ کے، تیرنے والے بھی اللہ کے، رات کو نکلنے والے بھی اللہ کے، ماضی بھی اللہ کا، حال بھی اللہ کا، مستقبل بھی اللہ کا، شمال و جنوب بھی اللہ کا، عرش فرش بھی اللہ کا، لوح قلم کرسی بھی اللہ کی، میری چھوڑو اللہ کی سنو، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشا وتنزع الملک من من تشا وتعز من تشا وتذل من تشا بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب مالک اللہ مالک اللہ شہنشاہ اللہ عزت لائے ذلت لائے بادشاہ بنا دے گدا بنا دے رات میں سے دن لائے دن میں سے رات لائے مردے سے زندہ لائے زندہ سے مردہ لائے رزق کھول دے رزق تنگ کر دے یحیی و یمیت زندگی دے موت دے یفعل ما یشاء جو چاہے کر کے دکھائے یہ اگر ہے اور ہے تو میرے اللہ کا قانون ہے جب اس کے بندے نافرمان ہوں گے تو اللہ کی بجلیاں کونٹنے لگیں گی کوڑے بے قرار ہو جائیں گے تلواریں نیام سے نکل آئیں گی جب قومیں اٹھتی ہیں تو ان کے ہاتھوں میں
قرآن ہوتا ہے تلوار ہوتی ہے وجب الزلت کی وادیوں میں گرتی ہیں تو ان کے گھر گھر میں گانا بجتا ہے بیٹیاں گھنگرو باندھ لیتی ہیں ٹی وی بھی گھنگرو باندھ لیتا ہے نوجوانوں کے ہاتھوں میں گٹار ہوتے ہیں اور میوزیکل گروپ بنتے ہیں اور وہ ثقافت بن جاتی ہے نہیں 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 ہمارے سامنے قرآن ہے ہمارے سامنے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہمارے سامنے فاطمہ کی سیرت ہے خدیجہ کی سیرت ہے ہم اپنی بیٹیوں کو فاطمہ کے پیچھے چلانا چاہتے ہیں ہم اپنی ماں کو خدیجہ کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں ہم اپنی نسل کو خالد بن ولید کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں ہم اپنی نسل کو بلال حبشی کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں ہم اپنی نسل کو ابو بکر عمر عثمان علی کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں ہم اندھوں کے پیچھے نہیں چلنا چاہتے ہم ان کے پیچھے نہیں چلنا چاہتے جو نہ اللہ کو جانے نہ قرآن کو جانے نہ رسالت کو جانے نہ جنت کو پہچانا نہ جہنم کو پہچانا نہ زنا کو جانا نہ نکاح کو جانا بوائے فرینڈ گرل فرینڈ اے ہے یہ لعنت ادھر بھی آ گئی ہے بچاؤ اپنی نسل کو بچا لو جن قوموں میں زنا پھیلتا ہے وہ برباد ہو جاتی ہیں جن قوموں میں شراب پھیل جائے وہ برباد ہو جاتی ہیں جس قوم میں جوا پھیل جائے وہ برباد ہو جاتی ہیں بچا لو بچا لو بچا لو دنیا اور آخرت بچانی ہے تو اللہ کے سائے میں آؤ اللہ کے دامن میں آؤ اللہ کا قرآن آیا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فی تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآن عربی لقوم یعلمون یہ قرآن ہے یہ کیا ہے وننزل من القرآن ما هو الشفاء یہ تمہاری شفا ہے یہ تمہارے لیے رحمہ ہے ورحمت للمؤمنین ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم یہ قرآن تمہیں سیدھا راستہ بتاتا ہے یہ قرآن تمہارے لیے شفا ہے کیا شفا ہے کہ سورت فاتحہ پڑھ کے دم کر دو شفا ہے وہ بھی ہے یہ تمہاری بیمار تجارت کے لیے شفا تمہاری بیمار زرارت کے لیے شفا یہ تمہاری بیمار حکومت کے لیے شفا تمہارے بیمار معاشرے کے لیے شفا تمہاری قیمتیں کنٹرول میں نہیں آ رہی یہ قرآن اس کی شفا ہے تمہاری عدالتوں میں ظلم پھیل چکا ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے تمہاری نسل میں آوارگی پھیل چکی ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے آج کے افسران بددیانت ہو چکے ہیں قرآن اس کے لیے شفا ہے آج کی اولاد ماں باپ کو ذلیل کر رہی ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے آج بیاں بیوی کی محبتیں ختم ہو چکی ہیں قرآن اس کے لیے شفا ہے آج بھائی بھائی کی محبت ختم ہو چکی ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے آج ہم باطل کے نیچے آ چکے ہیں ہم ذلیل ہو چکے ہمیں ماننا پڑے گا ہم کمزور ہیں اور کمزور کے لیے شریعت کے اور احکام ہیں یہ نعروں سے کام چلنے کا نہیں ہے یہ حقائق کی دنیا ہے حقائق کی دنیا ہے سیرت میں غور کرو کمزور ہونے کے وقت کی شریعت اور ہے اور طاقتور ہونے کے وقت کی شریعت اور ہے جذبات کے ساتھ کبھی قومیں منزل تک نہیں پہنچتی ہوش کے ساتھ عقل کے ساتھ سفر طے کیے جائیں تو پھر جا کر منزل مقصود ملا کرتی ہے ہم ذلیل ہو چکے ہیں ہم عزت چاہتے ہیں قرآن اس کے لیے شفا ہے ہماری نہیں چلتی ہم چاہتے ہیں ہماری چلے قرآن اس کے لیے شفا ہے ہماری منڈیوں پر غیروں کا قبضہ ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے ہماری زمینوں سے غلے اگنا میں ذمہ دار کا بیٹا ہوں ذمہ دار ہوں زمینیں اپنی برکت بھلا چکی ہیں پانی ستر ستر فٹ نیچے جا چکا ہے یہی پانی میرے بچپن میں 10 فٹ پہ نکلتا تھا 15 فٹ پہ نکلتا تھا آج وہی پانی 70 فٹ پہ ہم کنواں کھودتے ہیں پھر اس میں نیچے بور کرتے ہیں پھر 2.5 فٹ سے پانی نکالا جا رہا ہے زمین کا پانی نیچے جا رہا ہے پانی روٹھتا جا رہا ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے بارشیں بے وقت ہوتی ہیں قرآن اس کے لیے شفا ہے لوگ وعدے کر کے پھر جاتے ہیں اور سارا بازار بددیانتی پہ آ چکا ہے مال لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور مال لے کے گم ہو جاتے ہیں قرآن اس کے لیے شفا ہے سورا بازار سٹے پہ آ چکا ہے قرآن اس کے لیے شفا ہے میں کتنے شعبے بتاؤں جتنوں بھی بہت شفا وننزل من القرآن ما هو الشفا تمہارا بنانے والا اللہ کہہ رہا ہے قرآن شفا ہے قرآن شفا ہے وہ اس سے تو روشنی حاصل کرو اس سے تو پوچھو کہ ہماری بیمار تجارت کا کیا حل ہے ہماری بیمار زراعت کا کیا حل ہے ہماری کمزور حکومت کا کیا حل ہے ہماری نافرمان نسل کا کیا حل ہے ہمارے افسران بددیانت ہو گئے اس کا کیا حل ہے
یہ قرآن سے تو پوچھو، میرا اللہ دعویٰ کرتا ہے شفا ہے شفا ہے شفا ہے، اور وہ شفا نہیں جو وہ چیرہ دے کے ہو ہیں، وہ بھی تو شفا ہے، آپریشن ہوا پڑا ہے، درد سے مریض کراہ رہا ہے، آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہا ہے، ورحمہ ورحمہ ورحمہ، تمہیں خنجر نہیں لگے گا، تمہیں نشتر نہیں لگے گا، تمہیں کوئی نشہ کا ٹیکہ نہیں لگے گا، تمہیں کوئی درد نہ ہوگا، یہ وہ شفا ہے کہ جیسے تم شہد پیو تو مزہ بھی پاؤ شفا بھی پاؤ، جیسے تم شہد پیو مزہ بھی لو شفا بھی لو، قرآن کو اپنی زندگی میں داخل کرو تو مزہ بھی پاؤ گے شفا بھی پاؤ گے، عزت بھی آئے گی راحت کے ساتھ، ذلت سے بچو گے راحت کے ساتھ، بلندیوں پر پہنچو گے راحت کے ساتھ، ذلیل ہو کر نہیں، وہ آپریشن والا نہیں، شفا ان و رحمہ، شفا ان و رحمہ، پیچھے تمہارا اللہ آ رہا ہے، وہ تمہیں تنگی میں نہیں ڈالنا چاہتا، یرید اللہ بکم الیسر ورا ولا یرید بکم العسر، پھر وہ ہمیں تسلیاں دے رہا ہے، گھبراؤ نہیں میرے بندو، میں تمہیں تنگی میں نہیں ڈالنا چاہتا، میری مانو میں تمہارے لیے راحت چاہتا ہوں، میں تمہارے لیے آسانیاں چاہتا ہوں، قرآن کو رہبر بناؤ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اپنی زندگی کا رہبر بناؤ، جن کی ذات سیرت صورت مورت اقوال افعال ہر چیز موجود زندہ تابندہ پائندہ، نہ مٹے نہ کوئی مٹا سکے، نہ کوئی بھلا سکے، نہ بھول سکتے ہیں نہ کوئی بھلا سکتا ہے، دنیا ساری دنیا اور آخرت کا علم دیا، سارے نبیوں کا علم دیا، اولین آخرین کا علم دیا، سینہ امت کی محبت سے بھر دیا، روئے تو امت کے لیے، تڑپے تو امت کے لیے، گھر چھوڑا تو امت کے لیے، دنیا سے جاتے ہوئے بھی روئے تو امت کے لیے، سپر ہائے ہائے جانے کا وقت آ چکا ہے، اور کہہ رہے ہیں اللہ جبریل آ چکا ہے، یا رسول اللہ ملک الموت آ چکا ہے، جانے کا وقت آ چکا ہے، آپ اجازت دے تو اندر آ جائے، جبریل اندر آ گیا، ملک الموت اندر آ گیا، یا رسول اللہ جب سے موت کا کام میرے ذمہ لگا ہے یہ پہلا موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پوچھ کے اندر جانا بن پوچھے نہ جانا، اور یہ پہلا موقع ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہیں تو لے آنا، کہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا، آپ پر پابندی نہیں ہے، آپ کہیں گے تو میں لے جاؤں گا، نہیں کہیں گے تو میں چلا جاؤں گا، آپ نے فرمایا میں کہوں میری جان نکالو تو نکالو گے، کہاں جی آپ کے بھی نکالوں گا، آپ نے جبریل کو دیکھا، آنکھوں سے اشارہ کیا، تیری کیا رائے ہے، کہا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتے ہیں، باقی آپ کا فیصلہ ہے، جو آپ کہیں گے اللہ کی طرف سے ویسا ہی ہوگا، تو آپ نے فرمایا جاؤ پہلے میرے اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دیتا ہوں کہ مجھے کیا کرنا ہے، مجھے جانا ہے یا رہنا ہے، جبریل واپس گئے، ملک الموت کھڑے رہے، آسمان سے پیغام لے کر آئے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں آپ کی امت کو آپ کے بعد تنہا نہیں چھوڑوں گا، ساتھی بنوں گا، ساتھی بنوں گا، اب الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اللہم الرفیق الاعلی، میرے مولا مجھے بلا لے، اب مجھے بشک بلا لے، میری امت کا تو نے یہ وعدہ کر لیا، میں تمہیں بتا دوں میرے رب کی قسم، اگر یہ بات میرا نبی اس وقت اللہ سے نہ طے کرواتا تو جو آج لاہور ہند سندھ ایران توران میں ہو رہا ہے ہم انسان نہ رہتے بندر بن چکے ہوتے، آپ کو تو پتہ ہی ہے ایک قوم نے مچھلی کا شکار کیا تھا، اللہ نے کہا ہفتے کے دن نہ کھایا کرو، انہوں نے پھر بھی نہ رکے، پھر بھی کھاتے رہے، مچھلی کھانے پر اللہ نے کہا بندر بن جاؤ بدماشو، بندر بن جاؤ، بندر بنا دیا، میں بتا دوں ماں باپ کی نافرمانی مچھلی کھانے سے بڑا گناہ ہے، ہم بندر نہیں بن رہے، لاہور کے ہر گھر کی ہر ماں دکھی ہے، ہر باپ سہما ہوا ہے کہ بیٹا کہیں گریبان نہ پکڑ لے، لیکن ہم بندر نہیں بنے، زنا کرنا مچھلی کھانے سے بڑا جرم ہے، ہر طرف زنا کے اڈے پھیل چکے ہیں، وائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر بن چکا ہے، لیکن ہم بندر نہیں بنے، ہم خنزیر نہیں بنے، وہ کملی والا تمہارے لیے رو رو کر دعا کر کے گیا ہے، جوا کھیلنا قتل کرنا شراب پینا سود کھانا ظلم کرنا بددیانتی کرنا کھوٹ ملاوٹ کرنا ناپ تول میں کمی کرنا یہ سب مچھلی کھانے سے بڑے جرم ہیں، پر ہم انسان سوتے ہیں انسان اٹھتے ہیں، اگر میرا نبی اس وقت یہ معاملہ طے نہ کرواتا تو میں اور آپ آج کچھ اور ہوتے، وہ نہ ہوتے جو آج ہیں،
میرے بھائیو، حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کامل اکمل مکمل شریعت لے کر آئے اور دو جہانوں کی عزت لے کر آئے، اور وہ ہمیں پیغام دے کر جا رہے ہیں، میں تمہارے سارے رازوں سے پردہ اٹھاتا ہوں، میں تمہیں بتاتا ہوں تمہیں کس نے بنایا. واللہ خلقکم من تراب، تمہیں اللہ نے بنایا. اللہ کون ہے؟ اب اللہ کون ہے؟ چلو مجھے اللہ نے، اللہ کون ہے؟ کہا اللہ لا الہ الا ہو، وہ ایک اکیلا اللہ ہے، اس کا شریک کوئی نہیں ہے. اور کیسا ہے؟ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے. اور کیسا ہے؟ لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین آسمان کا تنہا شہنشاہ ہے. اور کیسا ہے؟ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کوئی اس کی اجازت کے بغیر دم نہیں مار سکتا. اور کیسا ہے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، آگے بھی دیکھتا ہے پیچھے بھی، ماضی بھی جانتا ہے، حال بھی جانتا ہے، مستقبل بھی. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، جس کو جتنا دے گا اسے اتنا ہی ملے گا، اس کے علم میں سے کوئی اپنی طاقت سے نہیں لے سکتا. اور کیسا ہے؟ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اس کی کرسی نے زمین آسمان کو گھیرے میں لے لیا ہے. اور کیسا ہے؟ وَلَا يَؤُدُهُ حِفْظُهُمَا، یہ سارا نظام چلا کے وہ تھکتا نہیں ہے. اور کیسا ہے؟ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، وہ بلندیوں والا، وہ عظمتوں والا. اور کیسا ہے؟ اور کیسا ہے؟ سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، سارا جگ جہان اس کی تسبیح پڑھتا ہے. اچھا کیوں؟ لہو ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، اس لیے کہ ہر چیز کو زندگی دینے والا، موت دینے والا، قادر مطلق، شہنشاہ مطلق وہی ایک اکیلا ہے. اور کیسا ہے؟ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، وہ اول ہے، وہ آخر ہے، وہ ظاہر ہے، وہ باطن ہے، وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. وہ اور کیسا ہے؟ هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، وہ ایک اکیلا اللہ، وہ رحمان و رحیم ہے. اور دیکھو بھائیو، اللہ اللہ ہے، اللہ کو گاڈ نہ کہا کرو، اللہ کو خدا نہ کہا کرو. میں فتویٰ نہیں دے رہا ہوں کہ یہ حرام ہے، میں اپنا ذوق بتا رہا ہوں کہ اللہ صرف اللہ، اللہ کا کوئی ترجمہ نہیں، نہ ایشور، نہ بھگوان، نہ اوتار، نہ یزدان، نہ خدا، نہ گاڈ، اللہ بس اللہ. انگریزی میں بولو تو اللہ، اردو میں بولو تو اللہ، فارسی میں بولو تو اللہ، ہندی میں بولو تو اللہ، سنسکرت میں بولو تو اللہ، سندھی میں بولو تو اللہ، فرانسیسی میں بولو تو اللہ، افریقن میں بولو تو اللہ، پنجابی میں بولو تو اللہ، سرائکی میں بولو تو اللہ، بلوچی میں بولو تو اللہ، جس روپ میں پکارو اسے اللہ ہی پکارو، کہ اللہ کا کوئی ترجمہ نہیں سوائے اللہ کے. ہاں یہ ایک ہی تو عجیب و غریب نام ہے جس کا کوئی حرف نکالو مطلب نہیں بدلتا، باقی جس ہر لفظ کا مطلب نکالو، حرف نکالو مطلب بدل جاتا ہے، مطلب بدل جاتا ہے. خدا خا نکال دو، دادا پٹھان کہتے ہیں دادے دادے، اس کی دال نکال دو تو خا خا، یہ بھی پٹھان کہتے ہیں خا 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 خا، اور اس کا الف نکال دو تو خود الف نکال دو خود، طارق طارق جمیل، طارق رات کو آنے والا، تا ہٹا دو ارق بے قرار رہنے والا، بے قرار رہنے والا. ابھی تم سے بات کر دو میرا درد بھول گیا، ورنہ میں سارا دن سے بے قرار ہوں. تو ارق بے قرار، کہاں رات کو آنے والا، کہاں بے قرار ہونے والا. جمیل خوبصورت، اس کی یا ہٹا دو جمل، وہ اونٹ بن گیا، کہاں خوبصورت کہاں اونٹ. اللہ اللہ، الف ہٹا دو پیچھے رہ گیا للہ، قرآن بولا للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اس کا لام بھی ہٹا دو پیچھے لہو رہ گیا، تو قرآن بولا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، پھر اس کا آخری لام ہٹا دو تو پیچھے الہ رہ گیا،
تو قرآن بولا وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ. اب ساری ہٹا دو، الف بھی ہٹا دو، لام بھی ہٹا دو، اگلا بھی ہٹا دو، صرف آخری لام کی پیش کی آواز باقی رکھو، ہو ہو. تو قرآن بولا ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ لا الہ الا ہو، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ. هُوَ بِاللَّهِ، لَهُ بِاللَّهِ، إِلَٰهٌ بِاللَّهِ، لِلَّهِ بِاللَّهِ، اور اللہ تو اللہ ہی ہے. یہ میرے نبی کا، میرے آپ کے نبی کا ہم پر احسان ہے، انہوں نے ہمیں بتایا اللہ کون ہے، وہ اللہ کیا کرتا ہے، یہ زمین آسمان کس نے بنایا، یہ بھی میرے نبی نے بتایا کہ میرا اللہ کہہ رہا ہے والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، تیرے رب نے آسمان کو اونچا کیا، والأرض فرشناها فنعم الماهدون، تیرے رب نے زمین کا فرش بچھایا، والجبال أرساها، تیرے اللہ نے پہاڑوں کو گاڑا، سخر لكم الأنهار، تیرے اللہ نے دریاؤں کو چلایا، فصالت أودية بقدرها، اللہ نے پانی کو بہایا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا، تیرے اللہ نے یہ درخت بنائے، یہ پھول بنائے، یہ پھل بنائے، یہ غلے بنائے، وخلقناكم ازواجا، اللہ نے مجھے پانی سے مرد بنایا، اللہ تعالی نے پانی سے عورت کو بنایا، اللہ نے ایک پانی سے مرد کو وجود، اسی پانی سے عورت کو وجود، اللہ تعالی نے تھنوں میں دودھ اتارا، نسقيكم من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. سوال کا جواب مل گیا، سوال کا جواب مل گیا، حقیقت کا پتہ چل گیا، کوئی بڑا طاقتور ہے جس نے زمین بنائی، جس نے آسمان اٹھایا، سورج کیوں چمکتا ہے، وجعلنا سراجا وهاجا، اللہ کہتا میں اسے چمکاتا ہوں، چاند کیوں گھٹتا بڑھتا ہے، حتى عاد كالعرجون القديم، اللہ نے کہا وہ بھی میں ہی کرتا ہوں، رات میں اندھیرا کیوں چھا جاتا ہے، وجعلنا الليل لباسا، اللہ نے کہا وہ بھی میں ہی کرتا ہوں، دن میں روشنی کیوں بن آ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتا وہ بھی تیرا رب ہی کرتا ہے، وجعلنا النهار معاشا، وہ بھی تیرا اللہ ہی کرتا ہے، سمندر کڑوا کیوں ہے، تو میرے اللہ میرے نبی نے کہا، وہ بھی اللہ نے کہا، هذا ملح اجاج، یہ کڑوا پانی، هذا عذب فرات، سائغ شراب، یہ میٹھا مزیدار، یہ کڑوا بدبودار، میٹھا بھی نعمت، کڑوا بھی نعمت، کڑوا کیوں نعمت ہے، اگر سمندر کا پانی میٹھا ہوتا تو گندا ہو جاتا، گندا بدبودار ہو جاتا، طوفان پیدا ہو جاتا، پھر اس میں سے جو ہوائیں چلتی، لاہور اتنے 1000 میل دور ہو کر بھی لاہور والے مر جاتے، گلگت والے مر جاتے، سمندر کی گندی ہوائیں تباہی پھیر دیتی، میرے اللہ نے کیا کیا، اس میں تیزاب ڈال دیا، نمک، نمک کہاں سے آتا ہے، اگر اللہ ہمارے ذمہ لگا دیتا اپنے حصے کا نمک ڈالو تو سارا ڈیفنس کھیوڑے میں کھڑا ہوتا، سارے جیل میں پڑے ہوتے، سارے ٹرک لینے لگے ہوتے، بھئی میرا ٹرک لاؤ، میرے اللہ نے کہا تم اپنی روٹی کھاؤ، یہ کام میں کرتا ہوں، کیا کیا، سمندر کی طرف دریاؤں کا برخ کر دیا، سارے دریا سمندر کی طرف چلا دیے، جنوب سے شمال، زمین کو شمال کی طرف تھوڑا سا نیچے کر دیا، تھوڑا سا یوں سلوپ دے دی، اب پانی پہاڑوں سے اتارا میٹھا، اسے زمین میں چلایا، زمین کی رگوں سے نمک کو اکٹھا کیا، یہ پانی زمین کی رگوں سے نمک کو سمیٹتا ہے، اوپر میٹھا ہو کے چلتا ہے، نیچے نمک کو لے کے چلتا ہے، روزانہ لاکھوں اربوں ٹن نمک دریا لا کر سمندر میں ڈالتے ہیں اور اللہ اس کو کڑوا باقی رکھتا ہے، یہ میرے اللہ کا کرم ہے کہ سمندر کا پانی کڑوا ہے، ورنہ میں اور آپ اس کی بدبو سے مر چکے ہوتے، مر، دیکھو نہروں کے کناروں پہ جو نلکے لگے ہوتے ہیں ان کا پانی بڑا مزیدار ہوتا ہے، بڑا میٹھا ہوتا ہے، کہ نہر چلتی ہوئی سارا نمک سمیٹ کے آگے لے جاتی ہے، تو سارے فیصلہ باد میں پانی کڑوا ہے اور وہ جو نہر چل رہی ہے اس کے وہ نلکے سارے میٹھے ہیں، سارا فیصلہ باد وہاں سے پانی بھرتا ہے کہ جب وہ نہر چلتی ہے تو نمک کو گندگی کو ساتھ لے کے چلی جاتی ہے، یہ میرے اللہ، ھذا ملح اجاج، کبھی سوچا بھی ہے کہ یہ کڑوا پانی بھی میرے رب کی نعمت ہے، اللہ اسے میٹھا کر دیتا تو میں تو ہلاک تھا، میرے بہت سے سوالوں کا جواب مل گیا، میں کیوں بنا، میں کیسے بنا، ہاں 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 اس کا جواب بھی آ گیا، میرے رب نے مجھے مٹی سے بنایا،
ثم من نطفة پھر نطفے سے بنایا پھر ثم خلقنا نطفة علقة پھر اسے جونک بنایا پھر فخلقنا العلقة مضغة اسے لوتھڑا فخلقنا المضغة عظاما اس میں ہڈی فقصونا العظام لحما اس میں گوشت ثم انشأناه خلقا آخر پھر اس میں یہ شکل یہ نین یہ نقش یہ آواز یہ صوت یہ ہونٹ یہ پلکیں یہ سر یہ بال یہ کھال یہ اچھلنے پھرنے کا انداز یہ میدہ یہ جگر یہ تلی یہ آنتیں یہ خون یہ کیا کیا میرے رب کے نظام لقمہ اندر گیا مجھ سے آزاد ہوا مجھے نہیں پتا اس نے اندر کیا کرنا ہے میرے رب نے اندر ایک ایسا نظام بنا دیا کہ نہ آج تک میرا چھوٹا بھائی دل کا ڈاکٹر ہے کہنے لگا اللہ نے ہماری روٹی لگائی ہوئی ہے ورنہ ہمیں کچھ پتہ نہیں اندر کیا ہو رہا ہے کہ شکر ہے اللہ باعزت روٹی دے رہا ہے کچھ پتہ نہیں اندر کیا ہو رہا ہے اور اللہ کو سب پتہ ہے کہ اندر کیا ہو رہا ہے موت کون لاتا ہے اور موت کیا ہے موت اس کے سائنس کی کتابوں میں 200 جواب ہیں موت کسے کہتے ہیں یہ موت سب بکواس موت کا ایک جواب میرے نبی نے بتایا قرآن بولا اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها اللہ تمہارے جسم سے روحوں کو کھینچ لیتا ہے اور تمہارے جسم کو مردہ کر دیتا ہے یہ موت کا جواب ہے میں کیوں آیا ہوں ناچنے گانے گھر بنانے تجارت کرنے نہیں کیوں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون تم اس لیے آئے ہو کہ اپنے رب کے بندے بن کے زندگی گزارو یعبدون سے مراد نماز نہیں ہے بندگی نوکری پولیس والا مرضی کے کپڑے نہیں پہن سکتا قاضی حکومت کی وردی ہے فوج والا مرضی کے بال کی کٹنگ نہیں کرا سکتا کہا جی فوج کی پابندی ہے کاکول کے بچوں کو نہیں دیکھا کیسی بری کٹنگ کرائی ہوتی ہے یہ میں بھیڑ ہوں دی اتو بال رکھے ہوتے ہٹھو چڑے ہوئے لیکن وہ اس کو برداشت کرتے ہیں کہ ہمارے فوج کا قانون ہے ہم اپنی مرضی کے بال بھی نہیں کٹا سکتے ہم اپنی مرضی سے اب گھر بھی نہیں جا سکتے اپنی مرضی کی پوسٹنگ بھی نہیں کروا سکتے جہاں پولیس لگائے گی وہاں لگوں گا جہاں واپڑا بھیجے گا وہاں جاؤں گا جہاں فوج بھیجے گی وہاں جاؤں گا جہاں حکومت بھیجے گی وہاں جاؤں گا اسی کا نام بندگی ہے صرف نماز مراد نہیں روزہ حج زکاة مراد نہیں 24 گھنٹے کی زندگی میں اللہ کا بندہ بن جا وہ کچھ تیری آنکھوں سے بھی چاہتا ہے کچھ تیرے ماتھے سے چاہتا ہے کچھ تیرے ہاتھوں سے چاہتا ہے کچھ تیرے کانوں سے چاہتا ہے کچھ تیرے بول سے کچھ تیرے پیڑ سے کچھ تیری شہوت سے کچھ تیرے پاؤں سے کچھ تیری دکان سے تجارت سے ہر چیز میں اللہ کو چاہ رہا یہ کر دے یہ نہ کر آنکھ دیکھ دیکھ پر کسی کی بیٹی کو نہ دیکھنا کسی کی بیوی کو ہوسناک نظروں سے نہ دیکھنا سن اپنی ضرورت کی ہر بات سن موسیقی نہ سننا ورنہ تیرا دل پتھر کی طرح سخت ہو جائے گا شور پیدا ہو جائے گا جس زمین میں کلر پیدا ہو جائے جو کان موسیقی سنتے رہتے ہیں ان کے دلوں میں کلر پیدا ہو جاتا ہے کلر والی زمین میں کچھ نہیں ہوتا وہ کان جو موسیقی سے بھر جائیں ان کے دلوں میں خیر کی رغبت ختم ہو جاتی ہے وہاں کچھ نہیں ہوتا ہاتھ دیا ہے صحیح لکھو کسی کے خلاف غلط فیصلہ نہ لکھ دینا آج قلم تیرے ہاتھ میں ہے اس کی قیمت نہ لگانا اس کو بیچنا نہیں میں تیرے قلم کی قیمت لگاؤں گا اس قلم کو فروخت نہ کرنا جب قلم بکتے ہیں تو قدم بہک جاتے ہیں جس قوم کے قاضی کا قلم بک جائے جس قوم کے افسر کا قلم بک جائے تو پھر اس قوم کی نسل کے قدم خود بہک جاتے ہیں کیونکہ حرام رزق قدموں کو بہکا دیتا ہے قدموں کو جماتا نہیں ہے اس قلم کی قیمت لگاؤ تو میرا نبی کہتا ہے ایک دن عدل سے فیصلے لکھنے والا ایک دن عدل کے فیصلے لکھنے والا مسجد کے 60 سال کی عبادت کرنے والے سے زیادہ بہتر ہے ایک دن کا عدل
وہ عدل جج کرے، وہ عدل ایس پی کرے، وہ عدل ایس ایچ او کرے، وہ عدل ڈی سی او کرے، وہ عدل ناظم کرے، وہ عدل چیف جسٹس کرے، وہ عدل ہائی کورٹ کا جج کرے، وہ عدل سپریم کورٹ کا جج کرے، وہ وزیر اعلیٰ کرے یا وزیر کرے، وزیر اعظم کرے یا صدر کرے، وہ جرنیل کرے یا سپاہی کرے، ایک دن کا عدل 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے، ایک دن کا عدل 60 برس کی عبادت سے بہتر ہے۔ جس قوم سے عدل مٹ جائے وہ قوم تباہ ہو جاتی ہے۔ میرے بھائیو، گاڑی کے پہیوں سے عدل نہ کرو نا، ایک ٹائر میں 2 پاؤنڈ ہوا زیادہ کر دو، بس زیادہ نہیں، صرف 2 پاؤنڈ، تو وہ 1.5 کروڑ کی گاڑی ہو کر بھی تمہیں کہے گی کہ تم نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے، وہ آپ کو تھکائے گی، کبھی ادھر جائے گی کبھی ادھر جائے گی، تمہیں مجبور کرے گی۔ ہوا برابر کرو، ہوا برابر کرو، صرف 2 پاؤنڈ کے فرق پر 1.5 کروڑ یا 1.5 لاکھ ہو، گاڑی نے مجھے تھکا دیا، مجھے انبیلنس کر دیا، ہائے ہائے، جب قاتل چھٹ جائیں اور بے گناہ تختہ دار چڑھ جائیں، جب مظلوم کی فریادیں عدالت کے درباروں سے ٹکرا کر لوٹ آئیں، جب مظلوم کی ہائے صدا با سہرا ثابت ہو، جب سائرن کی آواز ہو اور مظلوم کی آہیں اس میں دب جائیں، تو پھر اس قوم کو سونے کی بارش بھی زندہ نہیں کر سکتی، اس قوم کی لہلہاتے کھیت بھی انہیں بہار نہیں دے سکتے۔ ہماری ریڑھ کی ہڈی عدل ہے، معیشت نہیں، معیشت نہیں، جس کو دیکھو معیشت، جس کو دیکھو معیشت۔ ہاں ہاں، ہم فقر سے پناہ مانگتے ہیں، ہمارے نبی نے بھی فقر سے پناہ مانگی، لیکن میں یہ بتا دوں جس قوم میں عدل مٹ جائے انہیں سونے چاندی کے گھروں میں بھی چین نہیں آتا، اور جس قوم کے حکمران عادل ہوں، قاضی عادل ہوں، افسران عادل ہوں، وہ جھونپڑوں میں بیٹھ کر بھی مزے کرتے ہیں۔ ایک عیسائی کہنے لگا، حضرت عمر کے دور میں آج میں بڑے مزے میں ہوں، آج مسلمان کو اللہ کا خوف ہے، وہ تو اس لیے ظلم نہیں کرتا، اور کافر کو عمر کے کوڑے کا خوف ہے، وہ اس لیے ظلم نہیں کرتا، آج میں بڑے مزے میں ہوں۔ ظالم کی فریاد، مظلوم کی فریاد سیدھی اللہ کے عرش کے ساتھ جا کے ٹکراتی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، مظلوم کی بد دعا سے بچنا، مظلوم کافر بھی ہوگا تو اللہ کا ہر عرش اس کے لیے ہل جائے گا، کپ کپا جائے گا۔ ماں باپ کی بد دعا سے بچنا کہ اللہ کا عرش تھر تھرا جاتا ہے جب ماں کے آنسو بہتے ہیں بے بسی کے ساتھ، جب باپ ہائے کرتا ہے بے بسی کے ساتھ اور اس کی اولاد بدماش ہو کر اس سے ٹکراتی ہے، تو یہ ہائے یا آنسو یا زمین آسمان کو آگ لگا دیتے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا، ان سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ جب زنا عام ہو جائے گا قیامت آئے گی، آپ نے کہا، یہ نہیں کہا جب شراب زیادہ ہوگی تو قیامت آئے گی، یہ نہیں کہا جب قتل و غارت زیادہ ہوگا تو قیامت آئے گی، آپ نے فرمایا، جب تم دیکھو کہ اولادیں ماں باپ کے ساتھ، ماؤں کے ساتھ نوکروں جیسا سلوک کر رہی ہیں، جب ڈیفنس کے نوجوان، لاہور کے نوجوان اپنی ماؤں کو نوکروں کی طرح ذلیل کر رہے ہیں، تو سمجھو آ رہی ہے، کہیں نہ کہیں سے آ رہی ہے، اور وہ ایک دم آئے گی، لا تاتیکم الا بغتا، ایک چنگھاڑ، فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الصاخة القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة هل أتاك حديث الغاشية إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة میرا قرآن، میرے اللہ کا قرآن پکار پکار کے کہہ رہا ہے، فیومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية قيامت
قیامت اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها. قیامت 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 ہے، یہ میرے رب کی پکار، میرے رب کا فرمان ہے کہ وہ آگئی وہ آگئی. اذا الشمس قدرت واذا النجوم انقدرت واذا الجبال سیرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت واذا السماء كشطت واذا الجحیم سعرت واذا الجنة ازلفت. یہ قیامت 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 قیامت. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت. یہ قیامت قیامت قیامت. اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت. يا قیامت قیامت قیامت. يوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفه قلوب يومئذ واجفه ابصارها خاشعه يقولون ائنا لمردودون في الحافره اذا كنا عظاما نخره ها ها قالوا تلك اذا كره خاسره فانما هي زجره واحده فاذا هم بالساهره ان كانت الا صيحه واحده ونفخ في السور نفخه واحده. يا واحده يا واحده يا واحده. يا قيامت يا قيامت يا قيامت. انسان اڑ گئے پتنگوں کی طرح، پہاڑ پھٹ گئے اور دھنے گئے روئی کے گالوں کی طرح، آسمان لیرا لیرا ہو گیا، سورج بے نور ہو گیا، چاند بے زیر و زبر ہوا، تارے ٹکرا گئے، زمین بکھر گئی، انسان مر گئے، جنات مر گئے، فرشتوں پہ موت داری ہو گئی، پہلا آسمان موت کا شکار، دوسرے پہ موت، تیسرے پہ موت، چوتھے پہ موت، پانچواں مرا، چھٹا ساتوں آسمان کے فرشتے مرے، زیر و زبر آسمان بکھر گئے، فرشتے مر گئے. میرے رب کی آواز آئی، عرش کے فرشتوں کو موت آئے، دھڑم گرے، وہ مرے. میرا رب کی میرا رب پکارا، جبریل مر جائے، میکائل مر جائے، اللہ کا عرش کانپ اٹھا کانپ اٹھا، ہاتھ جوڑ کے کہنے لگا یا اللہ جبریل کو بچا لے، میکائل کو بچا لے. میرا رب بولے گا اسکت، فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرش، چپ خاموش، عرش کے نیچے سب مریں گے. یہ پڑا ہے جبریل، یہ پڑا ہے میکائل، یہ پڑا ہے اسرافیل. پھر میرا اللہ کہے گا کون باقی کون باقی. ڈیفنس کی روشنیوں سے دھوکہ نہ کھاؤ، یہاں کی موسیقی کی محفلوں سے دھوکے نہ کھاؤ، شراب کی محفلوں سے دھوکے نہ کھاؤ. جاؤ جاؤ رونے والیوں کے بین سنو، ٹوٹی قبریں دیکھو، اصل لاہور دیکھنا ہے تو میانی جاؤ، تھوڑا اور آگے جاؤ، راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے، دن کو بھی جہاں شب کی سیاہی کا سما ہے، کہتے ہیں یہ آرام گہے نور جہاں ہے. نور جہاں، نور جہاں کا لقب پانے والی جہانگیر کی منظور نظر، جہانگیر نے تو سارا تخت اس کو دے دیا، پر آج اس کا مقبرہ بتا رہا ہے، آج اس کا مقبرہ بتا رہا ہے کہ یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالہ ہے. نئے پرے پرواہ نہ سوزد نئے صدا اے بلبلے، کیا کہہ گئے کہنے والے، تڑپا کے رکھ دیتے ہیں. میرے بھائیو قرآن کی سنو، حقائق سے پردہ اٹھا رہا ہے حقیقت. مولوی صاحب آپ کیا جانے حقیقت کیا ہوتی ہے؟ میں بھی نہیں جانتا ہوں اللہ کی قسم حقیقت کیا ہوتی ہے، اور آپ بھی نہیں جانتے ہو میرے رب کی قسم حقیقت کیا ہے. آؤ ہم دونوں قرآن سے پوچھتے ہیں حقیقت کیا ہے. نہ میری سنو نہ اپنی، نہ کسی دانشور کی، نہ فلسفی کی، نہ سائنسدان کی، نہ کسی بوٹنسٹ کی، نہ کسی فزیشن کی، نہ کسی کیمسٹ کی. آؤ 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 ہم سارے اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے. وہ قرآن کھول کے بتاتا ہے الحقہ. اوئے ہوئے ہوئے الحقہ الحقہ، کیا خطاب ہے. حقیقت، خاموشی چھا گئی. حقیقت حقیقت پوچھتے ہو. الحقہ الحقہ حقیقت. بتاؤں ملحقہ ملحقہ، تمہیں خبر بھی ہے وہ حقیقت کیا ہے؟ لو
اللہ نے میرے اوپر بھی کاٹا ڈال دیا، آپ پہ بھی کاٹا ڈال دیا. ملحقہ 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 کیا ہے؟ یہ ڈیفنس، یہ راوی، یہ چناب، یہ ستلج، یہ بیاس، یہ جہلم، یہ سندھ، یہ حمالیہ، یہ راکا پوشی، یہ نانگا پروت، یہ ایٹم، یہ راکٹ، یہ سورج، یہ چاند، یہ تارے. نا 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 نا. وما ادراك ما الحق وما ادراك ما الحق. او میرے بندو، تمہیں پتہ لگ بھی نہیں سکتا حقیقت کیا ہے، تمہیں نہیں خبر حقیقت کیا ہے. ایسی پاگل نہ بنا کرو، اپنے علم کے زور پر اپنی حقائق مت بناؤ، میرے حقائق مانو، اللہ کے بے خطا علم کے حقائق مانو. الحق ما الحق وما ادراك ما الحق. ایک اور جڑو، القارعہ ما القارعہ وما ادراك ما القارعہ. ایک اور جڑو، وما ادراك ما يوم الدين ثم ما ادراك ما يوم الدين. ایک اور اس کے ساتھ جڑو، هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه. سنو تو صحیح، قرآن کیسے پکار رہا ہے. وہ ڈیفنس کو حقیقت نہیں کہہ رہا، وہ ہند و سندھ کو حقیقت نہیں کہہ رہا، وہ قیامت کے آنے کو حقیقت کہہ رہا ہے، آسمان زمین کے پھٹ جانے کو حقیقت کہہ رہا ہے، موت کے بعد کی زندگی کو حقیقت کہہ رہا ہے، موت کے بعد جنت کو حقیقت بتا رہا ہے، جہنم کو حقیقت بتا رہا ہے، جنت کی کامیابی حقیقت، جہنم کی ناکامی حقیقت. جبریل مر گیا، میکائیل اسرافیل مر گیا، کون باقی؟ آج کوئی دیکھتا؟ آج اسرائیل کی بھی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، کانپ رہی ہیں، کہے گا یا اللہ بس اب میں باقی اور تیری ذات باقی. تو میرا اللہ کہے گا مت، مر جاؤ، مر جاؤ، تیرے لیے بھی موت ہی مقدر ہے. وہ مرا پڑا ہے اسرائیل جس کو آج کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ زمین آسمان کو جھٹکا دے کر کہے گا، من کان لی شریکن فلیت. اب کوئی میرا شریک ہے تو میرے سامنے آؤ. کہاں گئے؟ کہاں گئے؟ کہاں گئے؟ من کان لی شریکن فلیت. کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. کوئی ہو تو، کوئی ہو تو، کوئی ہو تو. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے، یہ مقام عبرت ہے، یہ گزرگاہ ہے، یہ مسافر خانہ ہے. اللہ کی مان کے چلو، اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں چلو، اللہ دنیا کی عزت بھی لائے گا، آخرت کی بھی لائے گا. مجھے میرے نبی نے بتایا، میں اللہ کا بندہ بن کے آیا ہوں، میں آنکھوں سے ہر چیز نہیں دیکھ سکتا، میں ہاتھوں سے ہر کو نہیں چھو سکتا. اشفاق احمد مرحوم تھے، ڈراما رائٹر، ادبی آدمی تھے، میری ان سے بڑی اچھی دوستی تھی. ایک دن مجھ سے کہنے لگے، میں تبلیغی جماعت سے متاثر ہوا، پاکستان میں تو نہیں ہوا، میں انگلینڈ میں جا کے متاثر ہوا، کہ میں ایڈمبرا کے پارک میں بیٹھا تھا، میری بیگم بھی ساتھ تھی، ایک جماعت آئی تبلیغ والے اور انہوں نے مغرب کی اذان دی اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. 15-16 لڑکیاں ان کے قریب آ کے کھڑی ہو گئیں. جب انہیں سلام پھیرا تو لڑکیاں آگے بڑھیں. میں نے بیوی سے کہا، آؤ سنیں یہ کیا بات کرتے ہیں. میں قریب پہنچا تو ایک لڑکی نماز پڑھانے والے سے پوچھ رہی ہے، تو میں انگلش آتی ہے؟ انہیں کہا آتی ہے. کہ یہ کیا کیا ہے؟ کہ ہم نے عبادت کی ہے. وہ لڑکی کہنے لگی، آج تو اتوار نہیں ہے. تو اس نے کہا، ہم اتوار نہیں، روزانہ 5 دفعہ اللہ کے سامنے سر جھکاتے ہیں. کہیں یہ تو بہت زیادہ ہے، یہ تو بہت زیادہ ہے، روزانہ 5 دفعہ. اس نے اس کو 2-4 اور سوال جواب ہوئے، پھر اس نے کہا، اچھا خدا حافظ، ہاتھ آگے بڑھایا. تو اس نوجوان نے کہا، میں معذرت خواہ ہوں، میں آپ کو ہاتھ نہیں ملا سکتا. اس نے کہا، کیوں؟ کہا، یہ ہاتھ میری بیوی کی امانت ہے، اسی کو چھو سکتا ہے، اور کسی لڑکی کو نہیں چھو سکتا. اشفاق صاحب مرحوم کہنے لگے، وہ لڑکی کھڑی تھی، زمین پہ گر گئی اور اس کی چیخ نکلی اور وہ ہچکیاں بند گئیں اور وہ پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی. عورت ننگی بھی ہو جائے تو وہ عورت ہی ہے،
اسے بورڈ پہ ننگا کر دو، اسے سکرین پہ ننگا کر دو، میرے اللہ نے اس میں حیا رکھا ہے، کبھی نہ کبھی وہ نکل کے باہر آتا ہے. عورتوں نے، مردوں نے عورت کو حوث کا نشانہ بنایا. یاد رکھو، آج کی عورت کو مردوں نے بیوقوف بنا دیا اپنی حوث کا نشانہ بنانے کے لیے، آزادی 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 کا نام دے کر ان کی عزتوں کو نیلام کر دیا، ان کی عزتوں کو ان سرے بازار بیچ دیا. اس کا نام آزادی نہیں ہے، باز آئے ہم اس آزادی سے. ہمیں وہ غلامی اچھی ہے جس میں ماں کے کا تقدس ہو، بیٹی کی محبت ہو اور بہن کا وقار ہو اور اوروں کی عزت اپنی عزت سمجھی جائے. ہمیں وہ زندگی چاہیے. ہم اس زندگی کی دعوت دے رہے ہیں. وہ بچی پھوٹ پھوٹ کے روئی اور کہنے لگی، وہ لڑکی کتنی خوش قسمت ہے جس کے تم خامند ہو. کاش یورپ کے مرد بھی ایسے ہوتے. اور یہ کہہ کر آنسو پوچھتے ہوئے چلی گئی. اشفاق صاحب مرحوم کہنے لگے، میں نے اپنی بیوی سے کہا، بانو آج وہ تبلیغ ہوئی ہے کہ لاکھوں کتابیں بھی چھپ جاتی ہیں تو اتنا کام نہ بنتا جو یہ نوجوان ایک عمل سے کر کے دکھا گیا ہے. ہماری بنیادیں ہیں، ہم غلام ہیں، ہم عابد ہیں. اللہ ہم سے کچھ چاہتا ہے، یہ وجود اس کا ہے. اسے اللہ کے سامنے جھکاؤ، اسے پانچ وقت اللہ کے سامنے جھکاؤ، سجدوں میں سر رکھ کے. بادشاہوں کو ملنا ہو تو سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں. کئی معذور لوگ اور کئی غریب لوگ کہاں بادشاہوں کے در جائیں گے. اللہ کو ملنا ہو وہیں زمین پہ سر رکھ دو، تمہیں اللہ مل جائے گا. مسجد آنے میں بھی دیر لگے گی، جہاں ہو وہیں سر مٹی میں رکھ دو اور کہہ دو، یا اللہ میں آ گیا. تمہارا اللہ کہے گا، میں بھی آ گیا. تم کہو گے، یا اللہ میں توبہ کرتا ہوں. وہ کہے گا، میں معاف کرتا ہوں. وہ کہے گا، یا اللہ میرے اتنے گناہ ہیں، میری کیسے توبہ قبول ہوگی. میرا اللہ کہتا ہے، یہ تو تھوڑے ہیں، یہ تو بڑے تھوڑے ہیں، تو اتنے کر کہ زمین آسمان کا خلا بھر دے، بھر دے، بھر دے. جا جا، ابھی اور کر، ابھی اور کر، اتنے کر کے زمین آسمان کا خلا بھر دے. پھر ایک دفعہ کہہ دے، یا اللہ معافی تو میں سارے ہی معاف کر دوں گا. میں کوئی دنیا کا بادشاہ ہوں کہ جو انتقام لیتا ہے اور جو ظلم کرتا ہے اور جو معاف نہیں کرتا ہے. کم معافی میری سب سے اعلیٰ صفت ہے، درگزر میری سب سے اعلیٰ صفت ہے. پر تم معافی تو مانگو، تم توبہ تو کرو. تم توبہ بھی نہ کرو اور کہو اللہ آپ ہی معاف کر دے گا، تو اتنا اندھا قانون تیرے رب کا نہیں ہے اور اتنا اندھا انصاف اس کا نہیں ہے. پھر کیا ضرورت ہے کربلا کے میدان قائم کرنے کی، اگر رات کے ناشنے والی اور رات کے رونے والی کا ایک ہی مقام بنا دیا جائے، رات کو مسلح پہ آنسو بہانے والا اور رات کو زنا کرنے والا اگر ایک ہی ترازو میں تول دیا جائے، اور حلال روٹی کھانے والا بچہ تڑپ تڑپ کے جان دے جاتا ہے اور اس کے پاس دوائی کے پیسے نہیں ہوتے اور وہ حرام نہیں کھاتا، نہیں کماتا، اپنے بچوں کے دکھ سہ جاتا ہے پر وہ اپنا ہاتھ غلط طرف نہیں بڑھاتا، اور بچوں کو حرام حلال کٹھا کر کے بھر بھر کے دینے والا اور کھلانے والا، اگر یہ دونوں برابر ہو جائیں، اے ہائے، تو پھر کربلاؤں کی کیا ضرورت ہے. پھر نئی تاریخ لکھو، آج نئی روشنی ہے، نئی تاریخ لکھو. اگر نکاح اور زنا برابر ہو جائے، اگر بیوی اور گرل فرینڈ برابر ہو جائے، اگر خامد اور بوائے فرینڈ برابر ہو جائیں، اگر ظلم اور انصاف برابر ہو جائیں، اگر عدل اور ظلم برابر ہو جائیں، رشوت اور حلال برابر ہو جائے، سود اور حلال برابر ہو جائے، شراب اور پانی برابر ہو جائے، ماں باپ کا نافرمان فرما بردار برابر ہو جائے، پاک دامن داغدار برابر ہو جائے، اگر ظالم اور مظلوم برابر ہو جائے، تو 125,000 نبیوں کی تاریخ ختم ہو جائے گی، قرآن ختم ہو جائے گا، حدیث ختم ہو جائے گی، انسانیت مٹ جائے گی. نہیں، ایسا بھی اندھا قانون نہیں ہے، ایسا بھی اندھا قانون نہیں ہے. لیکن میرے بھائیو، وہ اتنا ظالم تو ہے ہی نہیں، ایسا بھی پکڑنے والا نہیں ہے کہ معاف کرے ہی نہ. تم توبہ کرو، وہ معاف کرے گا. تم قدم بڑھاؤ، وہ چل کے آئے گا. کہتا جو میری طرف ایک قدم آتا ہے، میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں. میں دو قدم آتا ہوں، جو چل کے آتا ہے میں دوڑ کے آتا ہوں. جو توبہ کرنے میری طرف چل کے آتا ہے، میں عرشوں سے نیچے اتر کر اس کا استقبال کرتا ہوں. اس کا مطالبہ ہے،
اذان ہو تو ڈیفنس بند کر دو، کالج بند کر دو، دوڑو مسجد کی طرف. نماز ہمارا ذاتی فعل نہیں ہے، ہمارا اجتماعی فعل ہے. اجتماعی جس معاشرے سے نماز مٹ جائے وہ معاشرہ اسلامی کہلانے کا حق کھو دیتا ہے. او میرے بھائیو، 700 دفعہ قرآن بولا نماز نماز نماز، 700 دفعہ 700 دفعہ. اور کہہ دو نماز تو جی ذاتی فعل ہے، نماز پڑھنے پڑھنے کا تو پڑھنے نہ پڑھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ کے واسطے تھوڑا قرآن دیکھ لو. نماز کے بغیر زندگی اسلامی نہیں ہے، زکوٰۃ کے بغیر زندگی اسلامی نہیں ہے. رزق اللہ نے دیا، زکوٰۃ دو. اور زیادہ ہو گیا، حج کو جاؤ. رزق ہے، حج کو جاؤ. رزق دیا، غریبوں پہ خرچ کرو. شادی پہ بے شک اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرو، پر یہ اجازت نہیں ہے کہ ظلم و ستم کرو اور ناچ گانے کی محفلیں سجاؤ. شادی ہو رہی ہے، خوشی کر رہے ہیں، خوشی ویسے کرو جیسے اللہ نے بتایا ہے. خوشی وہ کرو، سارے لاہور کو کھانا کھلاؤ، کوئی اسراف نہیں. شادی کرو، سارے لاہور کی دعوت کرو، کوئی اسراف نہیں ہے. ناچنے والیاں نچاؤ، آتش بازیاں چھوڑو، یہ میرے اللہ کو ناپسند ہے. اللہ کے نبی نے اماں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی فرمائی، سارے مدینے کو روٹی کھلائی، سارے مدینے کا ولیمہ کیا. آپ کرو، سارے ڈیفنس کو کھانا کھلاؤ. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی فرمائی، 3 دن ولیمے کا کھانا ہوا. 3 دن 3 دن ولیمہ چلتا رہا، 3 دن کھانا کھلاؤ. پر ناچ گانے کی محفلیں، راگ و رنگ کی محفلیں، یہ ظلم نہ کرو، یہ ستم نہ کرو. وہ دھرتی پکار اٹھتی ہے، یا اللہ یہ میرے اوپر کیا ہو رہا ہے، یہ گھنگروں نے مجھے ذلیل کر دیا، مجھے اجازت دے میں پھٹ جاؤں، میں نے اندر ہی لے جاؤں. تو ہم نے، میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اللہ کی مان کے چلنا ہے. میرے پاس رزق ہے تو غریبوں کے لیے ہے. اپنے اوپر وسعت کا خرچ کرو، اچھا گھر بناؤ، اچھی سواری لو، اچھا کپڑا پہنو. نہیں روکا، میرے نبی عالی شان گھوڑوں پہ سوار ہوا. ورد میرے نبی کے گھوڑے کا نام ہے، جو کھڑا ہوا گلاب کی طرح حسین نظر آتا تھا. اور یعصوب میرے نبی کے گھوڑے کا نام ہے، جو سارے گھوڑوں میں یوں نظر آتا تھا جیسے مکھیوں میں مکھی کی ملکہ نظر آتی ہے. سقب کہتے ہیں بہنا، اتنا تیز رفتار تھا کہ یوں چلتا تھا جیسے پانی بہ رہا ہو. سبحا تیرنے کو کہتے ہیں، ہوا میں جیسے کوئی چیز تیر جائے، اتنا تیز دوڑتا تھا کہ جیسے تیر گیا ہو. سجل سقب سبحا ورد یعصوب یعبوب، یہ میرے نبی کے عالی شان گھوڑے ہیں، خوبصورت گھوڑے ہیں. تراز لزاز لحیف، یہ میرے نبی کی خوبصورت سواریاں ہیں. ہاں آپ گدھے پہ بھی سوار ہوئے، غریبوں کو بھی گنجائش دے دی. آپ سجل اور ورد پر بھی سوار ہوئے، مالداروں کو بھی گنجائش دے دی. آپ اونٹ پر اور خچر پر سوار ہوئے، متوسط طبقے کو بھی آپ نے گنجائش دے دی. صحبا جدعا قصوا عزبا، یہ آپ کی اونٹنیوں کے نام ہیں. دلدل فدہ، یہ آپ کے خچر کے نام ہیں. وفیر یافور، یہ آپ کے گدھوں کے نام ہیں. آپ پیدل بھی چلے، گدھے پر بھی چلے، خچر پر بھی چلے، اونٹ پر بھی چلے. آپ کے اونٹ کا نام عسکر تھا، اور اونٹنیوں پر بھی چلے. 4 اونٹنیاں آپ کی سواری میں رہی ساری زندگی، عزبا جدعا اور قصوا شہبا. اور آپ گھوڑوں پر بھی سوار ہوئے، عالی شان گھوڑے جن کا بھی میں بتا رہا ہوں. آپ نے ایک دفعہ ایک جوڑا پہنا جس کی قیمت 27 اونٹ، 27 اونٹ دے کر جوڑا خریدا گیا، پہنا اور اتار دیا، مالداروں کو گنجائش دے دی. قیمتی کپڑا پہننا چاہتے ہو تو پہن لو، پر ریشم نہ پہننا، سونا نہ پہننا، سونے کی انگوٹھی نہ پہننا، سونے کی زنجیریں نہ پہننا. اب چاہے تم جتنا مرضی قیمتی کپڑا پہنو، تمہارے نبی نے تمہارے لیے گنجائش دے دی ہے، گنجائش دے دی ہے. وسیع دسترخوان، سعد بن عبادہ 100 اونٹوں کو ذبح کر کے ان کا مغز نکال کے پکا کے لائے. یا رسول اللہ، میرا جی چاہا آپ کو میں مغز کھلاؤں، میں نے 100 اونٹ ذبح کر کے ان کا مغز نکال کے آپ کی خدمت میں پکا کے لایا ہوں، آپ بھی کھائیں، سب کو کھلائیں. مال دیا ہے، ایسے سخاوت کرو، اس طرح سخاوت کرو.
لیکن ظالم نہ بنو کہ مال موسیقی میں جائے، مال زنا میں جائے، پیسہ شرام میں جائے، پیسہ نائٹ کلب میں جائے، پیسہ ہوٹلوں میں چلا جائے۔ یہ ظلم و ستم نہ کرو، غریبوں پر لٹاؤ، اپنے اوپر خرچ کرو، اچھا گھر بناؤ، بڑا کاروبار کرو، پر سود پہ نہ کرو، جھوٹ پہ نہ کرو، لین دین کرو پر جھوٹ پہ نہ ہو، لین دین کرو پر سود پہ نہ ہو، تجارت کرو۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ادھار نہ دو، بے شک ادھار پہ کام کرو، پر میں پھر یہ کہتا ہوں پھر گالیاں نہ دو۔ جب ادھار دینے میں کوئی دیر کرے پھر گالیاں نہ دو، یا گالیاں دینا بند کرو یا ادھار دینا بند کرو، دو کام میں سے ایک کرو۔ اتنا حوصلہ، اگر زیادہ آدمی ادھار تا بھی دیتا لالچ ہوتا ہے کہ زیادہ منفع آ جائے گا، تو پھر حوصلہ پیدا کرو، پھر کوئی مال میں دیر کر دے، پیسہ دینے میں دیر کر دے، پھر اس سے گالیاں مت دو ورنہ سارا کچھ برباد ہو جائے گا۔ سن لو میری، غور سے سن لو، غور سے سن لو، اگر کسی کو ماں بیٹی کی گالی دے دی تو یہ بڑا مجرم بن گیا، وہ چھوٹا مجرم بن گیا ہے۔ 10 کروڑ نہیں کہتا ہوں میں، ساری زمین سونا بن گئی اور میرا کسی سے سودا ہو گیا، میں نے وہ اس کو دے دیا اور اس کے بدلے میں میں نے پورا آسمان سونے کا اس کے عوض میں لے لیا، لین دین طے ہو گیا، وہ پھر گیا، وہ مال لے کے بھاگ گیا، میرا سونے بھرا جہان لے کے بھاگ گیا۔ اگر میں نے اس کو ماں یا بیٹی یا بہن کی گالی دے دی تو میں بڑا مجرم ہوں، وہ چھوٹا مجرم ہے۔ ہاں، کسی کی بیٹی کو اتنا سستا نہ کرو کہ کروڑ دو کروڑ پہ اس کی گالیاں دینے شروع کر دو۔ کسی کی ماں بیٹی بہن کو اتنا سستا نہ کرو کہ چند لاکھ پر اس کی عزتیں تار تار کر دو۔ ہاں، حوصلے پیدا کرو یا پھر ادھار دینا بند کر دو، یا حوصلے رکھو یا بند کر دو۔ جو لوگ مال لے کے بیٹھ جاتے ہیں ان کو بھی سنا دوں، میرے نبی مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے بیٹھے بیٹھے ماتھے پہ یوں ہاتھ مارا، یوں ہاتھ مارا، کہا اوئے ہوئے، اوئے ہوئے، اوئے ہوئے، کتنا سخت حکم آیا ہے، کتنا سخت حکم آیا ہے۔ کسی کو جرت نہ ہوئی پوچھنے کی کہ کیا حکم آیا ہے، کیا حکم آیا ہے۔ اگلے دن حضرت محمد بن عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا سخت حکم آیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، میرے اللہ نے فرمایا ہے کہ جو آدمی کسی کا مال لے کے بیٹھ گیا اور دینے کی، ایک تو نا دیوالیہ نکل گیا، دینے کی نیت ہے دے نہیں سکا، وہ کیا جو آج بازار میں ہو رہا ہے، نیت ہی پھر جاتی، پیسے پڑے ہوتے ہیں، لینے والا آتا ہے کہتے جی کل آیا، جی آج کوئی نہیں، صاف جھوٹ، پیسہ پڑا ہوا ہے، دینا بھی ہے، پرسوں آیا جی۔ ایک فیصلہ بات کا ایک تاجر چلا لگا کے آیا، تو ان سے کہنے لگا کہ جی میں نے کاروبار الگ کر لیا ہے تو میں کیا کروں۔ میں نے کہا کسی تاجر سے پوچھو، میں تو اپنا ذمہ دارہ بھی نہیں کر سکا تو میں تمہیں تجارت کا کیا بتاؤں، مشورہ کسی تاجر سے پوچھو میں کیا کروں۔ تو میں نے کہا پہلا کام کیوں چھوڑ دیا، کہا جی پارٹنرشپ تھی۔ اب سمجھ میں آ گئی ہے بات، لوگ پیسہ لینے آتے ہیں، پیسے پڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی پیسے کو نہیں، پرسوں آ گیا جی۔ تو میں ان سے کہا تم کیوں نہیں دیتی ہو، پڑے تو ہیں، کہتے سارے ایم ہی کر دینا سی کیتا تک ہی ہو گیا۔ تو پھر میری غیرت نے گوارا نہ کیا، میں الگ ہو گیا کہ میں یہ دھوکہ نہیں دے سکتا، اب میں الگ کوئی کام کرنا چاہتا ہوں۔ جو کسی کا پیسہ لے کے ڈوب گیا، بیٹھ گیا، بیٹھ گیا، دینے کی نیت سے پھر گیا، تو میرے نبی کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کہا ہے بتاؤ ان کو، اگر کوئی اس طرح کر کے میری راہ میں شہید ہوا، پھر زندہ ہوا، پھر شہید ہوا، پھر زندہ ہوا، دو شہادتیں لے کر بھی جنت میں نہیں جا سکتا۔ شہادت تو ایک ہی کافی ہے، شہید کے خون کا قطرہ گرتا ہے اور جنت اس پہ واجب ہو جاتی ہے۔ اور یہاں میرا نبی کہہ رہا ہے شہید ہو گیا زندہ ہوا، شہید ہوا زندہ ہوا، اور مال لے کے بیٹھ گیا تو یہ جنت کی ہوا بھی نہیں سونگ سکتا۔ یا ادھار دینا بند کرو، یا گالیاں دینا بند کرو، ایک کام ضرور کرو۔ بیٹیوں کا بڑا مقام ہے، ماؤں کا بڑا مقام ہے۔ میرے نبی نے فرمایا جس کو اللہ نے دو بیٹیاں دیں، دو بہنیں دیں، یا دو بہنیں دیں، اس نے ان کی تربیت کر کے شادی کی، شادی کے بعد میں ان کے سر پہ ہاتھ رکھا، ان کا خیال کرتے کرتے مر گیا، تو اس پہ جنت واجب ہو گئی۔ ہمارے معاشرے میں بیٹیوں کو وراثت میں حصہ نہیں ملتا،
ہمارے معاشرے میں بیٹیوں کو حصہ نہیں ملتا یہ ظلم و ستم ہے یہ جرم عظیم ہے ڈیفنس میں چوری ہو جائے یہاں سارے بڑے لوگ رہتے ہیں ساری پولیس فوج بھاگی ہوئی آتی ہے چور پکڑو چور پکڑو اوہو سارا لاہور بھرا ہوا ہے چوروں سے بہنوں کا حق کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں سارا تم ناراض ہو جاؤ گے میں اپنے ضلع کا نام لیتا ہوں سارا ملتان بھرا ہوا ہے چوروں سے اپنی بہنوں کا حق کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں آپ تاجر ہو ناراض ہو گئے ہوگے میں اپنی برادری کا نام لیتا ہوں سارے زمیندار چور ہیں اپنی بہنوں کا حق کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں کوئی کوئی ہے جو دیتا ہے آج بھی ہیں دیتے ہیں باقی سب ہڑپ ہڑپ او میرے بھائیو رزق سے برکت اٹھ جائے گی رزق سے برکت اٹھ جائے گی بیٹیوں کو حق دو بہنوں کو حق دو اللہ تمہاری نسلوں کو نحال کرے گا آباد کرے گا بیٹے کی شادی کرنے پہ جنت کا وعدہ نہیں آپ نے کہا جو ایک بیٹی کی شادی کر دے اور اس کو گھر پہنچا دے وہ اور میں جنت میں ایسے کٹھے ہو جائیں گے جیسے یہ دو انگلیاں 10 بیٹوں کی شادی کی جنت کا وعدہ نہیں ایک بیٹی کی شادی کی اللہ کا نبی کہتا ہے وہ اور میں جنت میں یوں ہوں گے جیسے یہ دو انگلیاں آپ 3 سے شروع ہوئے جس نے 3 بیٹیوں کی شادی کی وہ اور میں ایسے اللہ ایک صحابیہ کا بھلا کرے انہوں نے کہا یا رسول اللہ 3 نہ ہوں 2 ہوں تو پھر کہ جس نے 2 بیٹیوں کی شادی کی وہ اور میں ایسے ایک اممہ کا ایک صحابیہ اللہ اس کے درجے بلند کرے وہ کھڑی ہو گئیں یا رسول اللہ اور اگر 2 نہ ہوں صرف ایک بیٹی ہو تو وہ کیا کرے تو آپ نے کہا جس نے ایک بیٹی کو ڈولی بٹھایا وہ بھی ایسے ہی ہے جیسے میں اور یہ دو وہ اور میں جیسے یہ دو انگلیاں 10 بیٹوں کی شادی کی جنت کا وعدہ نہیں ایک بیٹی کی شادی کی جنت کا وعدہ ہے تو بیٹیوں کا ایک مقام ہے عورت ماں کے روپ میں ہو اس کے قدموں تلے جنت ہے وہ بیوی کے روپ میں ہو تو اللہ تعالیٰ کا نبی فرماتا ہے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے وہ بہن کے روپ میں ہو تو ابھی تمہیں بتا دیا کہ 2 بہنوں کے سر پہ ہاتھ رکھا حق بھی دیا خیال بھی رکھا جنت واجب تو میرے بھائیو یہ معاشرت کی زندگی ہے جو محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھائی ہے سکھائی ہے موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے اللہ نے فرمایا فلاں قصائی تیرا جنت کا ساتھی ہے موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے نہ کوئی غازی نہ کوئی شہید نہ کوئی ولی نہ کوئی ابدال قصائی میرا کیویں سنگی بنیا اس کو دیکھنے چلے گئے قصائی گوشت بیچ رہا اور قصائیوں کی طرح غور سے دیکھ رہا ہے یہ کیا کر رہا ہے یہ میرا ساتھی کیوں بن گیا ہے کیسے بن گیا ہے شام ڈھل گئی گوشت بک گیا ٹکڑا تھیلے میں ڈالا کندھے پہ لٹکایا گھر کو چلا موسیٰ علیہ السلام بولے میں بھی آ جاؤں آ جاؤ نہیں پہچانا کلیم اللہ ہیں ساتھ ساتھ گھر پہنچے گوشت کو ہانڈی پہ چڑھا کے پکانے رکھ دیا آٹا گوندنے بیٹھا روٹی تیار کی سالن تیار کیا تھالی میں رکھا ایک عورت یوں پڑی تھی روئی کی طرح سکڑی سمٹی ہوئی اس کو کندھے کا سہارا دے کے بٹھایا اسے لکمے بنا کے منہ میں ڈالا اسے کھلا جب اس نے کہا بس تو اس کا منہ صاف کر کے لٹایا وہ کچھ بولنے لگی کچھ کہنے لگی وہ لیٹ گئی موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کون کہا جی میری اماں صبح اس کی خدمت کر کے جاتا ہوں شام کو آ کر پہلے اس کی کرتا ہوں اب اپنے بچوں کی کروں گا ہمارے ہاں دستور ہے خاوند بیوی سے کہتا تو میری ماں کی خدمت کر میں نے نہیں کرنی تو کر ارے پاگل ذمے تو تیرے ہے تیرے ذمے ہے تو کر تیری بیوی کے ذمے نہیں کر دے اس کا احسان ہے کرنی چاہیے ذمے کوئی نہیں ذمے میرے ہے میں اس کے پیٹ سے نکلا ہوں میں نے اس کی چھاتیوں کا دودھ پیا ہے میرے ذمے ہے میں کروں ہائے ہائے آپ نے جنت میں قرآن کی آواز سنی آپ نے پوچھا یہ کون تلاوت کر رہا ہے کہا جی نعمان بن حارثہ آپ نے کہا نعمان تو مدینے میں بیٹھا ہے آواز جنت میں کیسے کہا جی ماں کا فرما بردار ہے جب بھی قرآن پڑھتا ہے ساری جنت میں گونجتا ہے ماں کے کیسے فرما بردار تھے ماں کا سالن خود پکاتے روٹی خود پکاتے نوالے بنا کے کھلاتے کنگھی کرتے تیل لگاتے جوئیں نکالتے کپڑے دھوتے یہ سارے کام کرتے خود نوکر بن کے بیوی کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے تھے موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ کچھ کہہ رہی تھی
کاجی کیا بتاؤں کیا کہہ رہی تھی ماں جو ہوئی ماں جدا میں دی خدمت کرن شروع ہو جاندی ہے اللہ تینو جنت وچ موسیٰ دا ساتھی بناوے میں کتھے تے موسیٰ کتھے کتھے قصائی تے کتھے کلیم ہے کتھے قصائی تے کتھے کلیم میں کتھے تے موسیٰ کتھے میں کہاں اور موسیٰ کہاں جب بھی خدمت کرتا ہوں کہتی اللہ تجھے موسیٰ کا جنت میں ساتھ عطا فرمائے اور موسیٰ علیہ السلام کا واہ واہ تیری ماں نے تجھے موسیٰ کا ساتھی بنا دیا ڈیفنس والو ماؤں کی قدر کر لو ہماری تو مر گئی ہیں جب زندہ تھی ہم جانور تھے جب مر گئی ہوش آیا اس میں ہمارا قصور بھی کوئی نہیں ہے ماں باپ نے کہا تو نے ڈاکٹر بننا ہے انسان بننا تو سکھایا ہی کوئی نہ 11 سال کی عمر میں ہاسٹل بھیج دیا جو عمر ہمارے انسان بننے کی تھی اپنے آپ سے دور کر کے ہاسٹل میں بھیج دیا ہاسٹل میں جانور ایسی زندگی جب دین کی سمجھ اور شعور پیدا ہوا تو انہوں نے ہم سے جدائی اختیار کر کے قبروں میں جا کے سو گئے وہ حسرتیں سینے میں رہ گئیں تمہارے زندہ ہیں تو قدر کر لو ہمارے تو ہاتھوں سے نکل گئے ہمارے تو ہاتھوں سے چلے گئے تمہارے ہیں تو دعا لے لو ہاں یہ سودا چلا گیا تو لوٹ کے نہ آئے گا یعبدون یہ پوری زندگی ہے یعبدون میں کیوں آیا ہوں اپنے اللہ کو راضی کرنے آیا ہوں یہ سیکھ لو بھائیو تبلیغ اس کو سیکھنے کا کام ہے تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت ہے ہم کوئی سیاسی جماعت نہیں ہیں کوئی فرقے کی جماعت نہیں ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں غلام رسول بنو پہلے محمدی روپ میں آؤ پہلے محمدی روپ میں آؤ اللہ کو تو پسند آؤ پھر دوسرے روپ میں تمہیں ہر روپ میں اللہ عزت دے دے گا پہلے محمد کی غلامی میں آؤ پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آؤ پھر اللہ تمہیں دنیا اور آخرت کی عزتیں عطا فرمائے گا یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں کیا کہا گیا اقبال اللہ اس کے درجے بلند فرمائے کیا کہہ گیا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں او محمد مصطفیٰ سے بے وفائیاں کر کے ہم عزتیں تلاش کریں نا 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 نہیں ہوگا نہیں ہوگا نہیں ہوگا کرنا ہے تو غلام مصطفیٰ بنو غلام محمد بنو غلام رسول بنو سرا صبر کرو اللہ تمہیں خود جنت کی لڑکیوں سے نکاح کر کے پکڑائے گا ذرا صبر کرو اللہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے جنت کی شراب پلائے گا ذرا صبر کرو اللہ تمہیں اپنے ہاتھوں کے بنے ہوئے سونے چاندی کے گھر عطا فرمائے گا ذرا صبر کرو اللہ تمہیں سونے چاندی کی وادیوں کا بادشاہ بنائے گا تخت بچھائے گا پھل جھکائے گا سائے پھیلائے گا نہریں چلائے گا خوشے پکائے گا جام بھرے گا سرائیاں دھرے گا قالین بچھے گا گاؤں تکیے لگیں گے نوکر کھڑے ہوں گے بیویاں پہلو میں ہوں گی سر پر عرش الہی ہوگا فرشتے سلام کریں گے نوکر سلام کریں گے خدام سلام کریں گے آپس میں بھی سلام ہوں گے اور میرے رب کا عرش کھلے گا اور تمہارا رب بھی تمہیں سلام کر کے کہے گا سلام قولا من رب الرحیم میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے ہاں ہاں اے گندی میرے رب کی قسم نہ جنت ہوتی نہ دوزخ تو بھی یہ شراب کی زندگی یہ موسیقی کی زندگی یہ زنا کی زندگی انسانیت کے ماتھے پر داغ ہے انسان ہو کر یہ کام اس کی شرافت سے بعید ہے اس کی غیرت سے بعید ہے اس کی عزت سے بعید ہے ہم انسانیت سے گر گئے مغرب کے پیچھے چلے مغرب میں تو اندھیرا چھا جاتا ہے سورج بھی مغرب میں جا کر ڈوب جاتا ہے پتہ نہیں ہم مغرب میں کیا بلندیاں ڈھونڈنا چاہتے ہیں شکست خوردہ ذہن سے نکلو شکست خوردہ ذہن سے نکلو ایسا نہ ہو کہ زندگی کی شام ہو جائے اور لوٹنے کا وقت ہاتھ سے نکل جائے پھر کہنے والا کہہ رہا ہو جو لوٹ آئے تو کچھ کہنا نہیں بس دیکھنا انہیں غور سے جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا ڈوبتا ہوا سورج مغرب میں ڈوبتا ہے ابھرتا ہوا سورج مشرق سے نکلتا ہے اور اعلان کرتا ہے روشنیوں کی جگہ مشرق ہے اندھیروں کی جگہ مغرب ہے ہمارا بیت اللہ مشرق وسطی مڈل ایسٹ ایسٹ کے درمیان میں ہمارا بیت اللہ ہمارا قبلہ بیت اللہ کے ہمارا قبلہ ہمارا بیت اللہ ہمارا مکہ ہمارا مدینہ ہمارا بیت المقدس سارے کا سارا مشرق کے دل میں اللہ نے بنایا مشرق کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے بنایا
میرے بھائیو روشنیوں کی تلاش میں ہو تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آؤ. وہ ہائے ہائے آپ نے کہا تھا انصار میرے بعد تمہارا حق مارا جائے گا کیا کرو گے؟ کہا جی ہم اپنا حق لیں گے. کہا نہیں تم صبر کرنا حوض کوثر پہ آنا میں اللہ سے ساری کمی پوری کروا دوں گا. تو تم صبر کر جاؤ پی جاؤ معاف کرو درگزر کرو. میرے رب کی قسم جس کا حق مارا گیا اور وہ سہ گیا اور پی گیا اور ظلم برداشت کر گیا حوض کوثر ہوگا اور میرا نبی ہوگا اور تیرا ہاتھ ہوگا اور تیرا ہاتھ پکڑ کے گلے سے لگائے گا کہے گا آ اب میں تجھے اپنے اللہ سے تیرے سارے حق لے کے دیتا ہوں. ہم گھاٹے میں نہیں ہیں ہم گھاٹے میں نہیں ہیں. اللہ کی ماننا سیکھ لو. مددوں کے بعد ایک کام اللہ نے چلایا. میں 6 براعظم پھرنے کے بعد تمہیں بتا رہا ہوں تبلیغ جیسا کام دنیا میں کوئی نہیں ہو رہا. یہ انسانیت بنانے کی فیکٹری ہے یہ انسانیت ساز کام ہے جس نے عرب و عجم کو لپیٹ میں لیا جس نے کالے گورے کو مرد و عورت کو پڑھے لکھے ان پڑھ گونگے بھی جماعتوں میں چل رہے سال سال پیدل گونگے چل رہے ہیں. 7 مہینے کی جماعت ملائیشیا گونگوں کی جماعت گئی 7 مہینے کی جماعت بنگلہ دیش گونگوں کی گئی 1 سال کی پیدل جماعت 4 گونگے اس میں پیدل چل رہے تھے. میں اس جماعت کے ان سے ملنے کے لیے گیا ان کے اشاروں کے بیانات دل کو گرما دیتے تھے. ہمارا بول اتنا اثر انداز نہ تھا جتنا ان کے خالی اشارے اثر کر رہے تھے اور وہ اپنی زبان حال سے کہہ رہے تھے کہ دین میں یہ عظمتیں ہیں کہ گونگے بھی دائی بن گئے گونگے بھی مبلغ اسلام بن گئے. تو میرے بھائیو اپنی زندگی کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک سیرت پہ لاؤ ان کے نمونے پر لاؤ ان کی زندگی اپناؤ اپنی عورتوں کو خدیجہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے پیچھے چلاؤ اور ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلیں. اس کو سیکھو اس کو پھیلاؤ اس کو سیکھو اس کو پھیلاؤ. جو سیکھے گا وہ کامیاب ہوگا جو پھیلائے گا وہ نبیوں کے ساتھ اپنا حشر کروائے گا. حق زندہ ہو رہا ہے. یہ اتنے بڑے مجمع ڈیفنس جیسی جگہ میں جہاں غفلت ہی غفلت ہے وہاں مسجد تنگ ہوئی پڑی ہو اور یہ مسلسل نوجوان کھڑے ہو کے بات سن رہے ہیں. یہ ہم نے تو پکڑ کے نہیں لائے نا. یہ سیاستدانوں کے جلسوں میں کیا حال ہوتا ہے بیچارے عوام مصیبت میں بسیں پکڑو جیپیں پکڑو ویگنیں پکڑو لاریاں پکڑو بندے بھرو کٹھے کرو. وہ زندہ باد بھی تو کہو نا وہ مردہ باد بھی تو کہو نا. یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ان کو میں لے کر آیا ہوں. ان کے پاس بسیں بھیجی ہیں ویگنیں بھیجی ہیں. یہ اللہ کی کشش ہے کشش کے عشق دارت گزاردت بدیساں بجنازہ کرنا آئی بمزار خواہ آمد. یہ وہ اللہ اس کے رسول کی کشش ہے جو انسانوں کو کھینچتی ہے اور لے کر آتی ہے. تو بھائیو بھائیو شکر کرو اللہ نے ہمیں کلمہ دیا. کتنی غفلت کا ماحول ہے لیکن ایمان آج بھی اندر موجود ہے. ذرا سی ہوا لگنے کی دیر ہے تر و تازہ ہو کے باہر آئے گا تر و تازہ ہو کے مہکے گا. امریکہ میں بیان ہو رہا تھا بیان عربی میں بیان ہو رہا تھا ہمارا ایک ساتھی یونس بیان کر رہا تھا. ایک لڑکی آ گئی میں تمہیں کیا بتاؤں ایمان کیا چیز ہے ترک لڑکی کہنے لگی مجھ سے نفرت نہ کرنا میری بات سن لینا مجھ سے نفرت نہ کرنا. ہاں بہن کیا بات ہے؟ کہ میں ترکی لڑکی ہوں امریکہ میں ہوں ایک یہودی کے ساتھ بغیر نکاح کے رہتی ہوں 3 سال سے. میں نے اس عرب کی بات سنی ہے مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا. میں یا ترکی جانتی ہوں یا انگریزی یہ عربی میں بول رہا تھا لیکن اس کے بیان میں ایک لفظ آ رہا تھا ایمان ایمان ایمان. اس ایمان نے میرے اندر ہلچل پیدا کر دی ہے. میں تمہارے آگے توبہ کرتی ہوں میں تمہارے آگے توبہ کرتی ہوں. تم اس لڑکے کو بلاؤ وہ مسلمان ہو جائے تو میری اس سے شادی کر دو. اگر مسلمان نہیں ہوتا تو میں ترکی واپس چلی جاؤں گی. میری توبہ یہ ایمان ہے. یہ اس لڑکے کو بلایا 3 دن اس سے بات ہوتی رہی اس نے انکار کر دیا. 4th دن وہ بچی آئی تو ساتھیوں نے کہا وہ تو مسلمان نہیں ہوا. اس نے ٹکٹ نکال کے دکھایا کہ میں استنبول کا ٹکٹ خرید چکی ہوں اب صرف ریزرویشن کروانی ہے
اور میں واپس چلی جاؤں گی. یہ ایمان ہے, یہ ایمان ہے. ہم ایک جگہ رکے نماز پڑھنے کے لیے, انگلینڈ میں جا رہے تھے ڈیوزبری, بارش ہو رہی تھی تو ہم نے وہ کاغذ کی صفحیں بچھائیں. تیزی کے ساتھ ایک گاڑی آ کے روکی, ایک نوجوان باہر نکلا, سب سے گرم جوشی سے ملا, کہنے لگا میں نے نماز پڑھنی ہے. ہم نے کہا وضو کر لیں, کہنے لگا مجھے وضو نہیں آتا, نماز کا نماز بھی نہیں آتی, کبھی پڑھی کا زندگی میں آج تک نہیں پڑھی. نام کیا ہے؟ اسماعیل. کہاں رہتے ہو؟ گلاسکو. کہاں کے ہو؟ کراچی کا. 2 سال کا تھا یہاں آ گیا تھا, آج تک نہ نماز پڑھی ہے نہ آتی ہے, نہ وضو کیا ہے نہ آتا ہے. تو میں دیکھ کے مجھے کچھ ہونے لگا. وہ قریب سے اس کی گاڑی گزر, ہم فٹ پاتھ سڑک پر ہی کھڑے تھے, تھوڑا تھوڑا سا ہٹ کے, کہ تمہیں دیکھ کے مجھے کچھ ہونے لگا, میں رہ نہیں سکا, مجھے اپنے ساتھ کھڑا کر لو, مجھے کچھ نہیں آتا. میں بھول نہیں سکتا اس نوجوان کو, اس نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی, نہ وضو نہ اسے آتا ہے. ہم نے کہا کھڑا ہو جا بچہ, وہ کھڑا ہوا ہمارے ساتھ سجدے رکو کر, پھر ہم سب سے گرم جوشے سے ہاتھ ملا, پھر اس نے گاڑی موڑی, ہاتھ ایسے کر رہا ہے, پھر انہوں نے گاڑی کو موڑا ہاتھ یوں, جب اس کی گاڑی ٹرن لے رہی تھی تو اس کا ہاتھ آج تک اس طرح ہلتا ہوا میں دیکھ رہا ہوں. یہ ایمان ہے, یہ ایمان ہے. کیا حیرت کی بات ہے کہ پیرس میں لڑکیاں جلوس نکالیں کہ ہم نے حجاب اوڑھنا ہے, ڈیفنس کی لڑکی کہے کہ میں نے سر سے دوپٹہ اتارنا ہے, اور پیرس کی لڑکی کہے میں نے حجاب اوڑھنا ہے. یہ انقلاب نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ ایمان نہیں تو اور کیا ہے؟ ہاں ہاں, صبح ہونے والی ہے, قریب ہے, توبہ کر لو, اللہ کو منا لو, اور یہ تبلیغ کے کام کو اپنا کام بنا لو. دنیا بھی اللہ بنائے گا, آخرت بھی اللہ بنائے گا. یہ دنیا میں ایک ہی تو اس وقت نجات کا ہمیں ایک پیغام مل رہا ہے, ہر قسم کی فرقہ واریت سے, نفرتوں سے, سیاست سے, ہر آلائش سے پاک ہو کر ایک پیغام مل رہا ہے. پیغام سچا ہے, ہمیں نہ پرکھنا ہم کھوٹے ہیں, ہمیں نہ پرکھنا. میں نے 1.5-2 گھنٹے بات کی ہے, بات پرکھ لو, سچی ہے لے لو, غلط ہے دیوار پہ مار دو. مجھے پرکھو گے تو میرے اندر ہزاروں عیب پاؤ گے. میں معیار نہیں ہوں, میں آئیڈیل نہیں ہوں, میں تو خود آئیڈیل کی تلاش میں ہوں. مجھے ڈاکیا سمجھو, میں ڈاکیا ہوں. ڈاکیا کو تم نے کبھی نہیں پرکھا, قریشی ہے کہ مسلی ہے کہ چمار ہے. تم اپنا خط دیکھتے ہو, ایڈریس پڑھتے ہو, تمہارا ہوتا ہے سائن کر کے خط لے لیتے ہو, تمہاری بلا سے وہ نمازی ہے یا بے نمازی. میری حیثیت ایک ڈاکیے کی ہے, ایک ٹی سی ایس کے پارسل تقسیم کرنے والے کی ہے. یہ تمہارا ہے, اسے لے لو. میں اچھا یا برا, یہ میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے. یہ مت کہو کہ ہمیں تبلیغیں کرتے ہو, پہلے اپنے آپ کو تو ٹھیک کرو. یہ بات غلط ہے, یہ بات غلط ہے. پہلے اپنے آپ کو تو ٹھیک کرو, پہلے اپنے آپ کو تو ٹھیک کرو. جس نے مجھے تبلیغ میں لگایا تھا وہ آج تک تبلیغ میں نہیں لگا, وہ آج تک تبلیغ میں نہیں لگا. مجھے کالج سے سوتے کو اٹھا کے لے گیا تھا, مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا. میں تو, میرے ماں باپ نے مجھے یہاں ڈاکٹر بنانے بھیجا تھا کہ ہمارا بیٹا ڈاکٹر بنے گا, سینٹر ماڈل سکول میں داخل کرو بھائی, بڑا اچھا سکول ہے, گورنمنٹ کالج میں داخل کرو بھائی, بڑا اعلیٰ کالج ہے. سوئے سوئے مجھے ایک میرا دوست اٹھا کے لے گیا. میں آج بھی اس کو دعائیں دیتا ہوں. میں اسے کہتا پہلے تو خود تو ٹھیک ہو, پھر مجھے تبلیغ کر. تو میں تو بازی ہار گیا تھا. میری بات کو پرکھو, تمہارے دل کو لگتی ہے اسے لو, میرے ٹیسٹ مت لو. میرا ٹیسٹ میرے اللہ کے حوالے ہے. میں آپ سے خیانت نہیں کر رہا, میں آپ سے نمبر 2 بات نہیں کر رہا. میری نیت نمبر 2 ہے تو یہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے. میرا عمل ہے یا نہیں ہے یہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے. میں نے آپ سے پیسے نہیں لیے, چندہ نہیں لیا, معاوضہ نہیں مانگا. رہے گا میں کیا ہوں, یہ مجھے میرے اللہ کے حوالے کرو. تم میری بات پہ غور کرو, ہے تمہاری تو لے لو, تمہارے دل کی ہے تو لے لو. یہ غلط تاثر ہے. خود ٹھیک ہوتے نہیں, اوروں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. پہلے خود ٹھیک ہو جاؤ, پھر اوروں کو ٹھیک کرو. خود ٹھیک ہونے کا پیمانہ کیا ہے؟ جو آدمی کہے میں ٹھیک ہوں اس سے تو برا انسان کوئی نہیں, جو کہ میں اچھا ہوں اس سے تو برا انسان کوئی نہیں, جو کہ میں اب ٹھیک ہو گیا ہوں, میں اب تبلیغ کروں گا, اللہ کا واسطہ تو گھر بیٹھ جا. تو نہ تبلیغ کر, تو برباد ہو جائے گا.
جو یہ کہہ کہ میں ٹھیک ہوں، یہ تو شیطان کا دعویٰ ہے، میں اچھا آدم برا، جو کہتا ہے میں برا وہی تو اچھا بنتا ہے، جو کہتا ہے میں کچھ نہیں وہی تو سب کچھ ہے، اپنی نفی ہی تو وجود ہے۔ تو بھائیو یہ دعوت کا کام عظیم الشان کام ہے، پھرو اس پیغام کو لے کے پھرو، اللہ کی قسم بڑے ہیرے ہیں جو گلیوں میں رل رہے ہیں، جو نالیوں میں پڑے ہوئے ہیں، انہیں کسی تاج میں لگا دو سارا عالم روشن ہو جائے گا، انہیں کسی جگہ فٹ کر دو روشنیاں پھیل جائیں گی، ایمان کی ہوا چل جائے گی، اور ویسے بھی چلنے کو ہے، دنیا گناہ کر کر بھی تھک چکی ہے، انہیں راستہ نظر نہیں آ رہا۔ آؤ آؤ ہم انہیں راستہ بتائیں، آؤ ہمارے پاس آؤ، ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ یہ اللہ کا راستہ، یہ جنت کا راستہ، یہ کامیابی کا راستہ، جو چلے گا کامیاب، جو نہیں چلے گا ناکام۔ اس کے ارادے کرتے ہو، نیت کرتے ہو، پچھلی پر توبہ کرتے ہو، آج تک اللہ سے ناراضگی کے کام کی، آج توبہ کرو، میں بھی کرتا ہوں آپ بھی کرو، ٹھیک ہے نا؟ ایک دفعہ کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، پکی کر لی نا، ڈرو نہیں، ڈرو نہیں، کر لو کر لو کر لو، جھجھکو نہیں۔ شیطان کہے گا کیا فائدہ توبہ کا، ادھر کر کے ادھر توڑ دیں کیا فائدہ؟ میں کہتا ہوں یہاں کر کے وہاں توڑ دو، وہاں کر کے وہاں توڑ دو، وہاں کر کے وہاں توڑ دو، وہاں کر کے وہاں توڑ دو۔ میں شے نہیں دے رہا ہوں، میں ایک صحیح بات بتا رہا ہوں، کبھی بھی بن توبہ کے نہ رہنا، کبھی بھی بن توبہ کے نہ رہنا۔ ممکن ہے ادھر توبہ کرو ادھر موت آ جائے، تو تم سب گناہوں سے پاک ہو کے اللہ کے پاس چلے جاؤ۔ شیطان کہتا ہے جب بوڑھے ہو جائیں گے پھر توبہ کر لیں گے، اور ایسی توبہ کا کیا فائدہ کہ ادھر توبہ کرو ادھر توڑ دو۔ میرا اللہ کہتا ہے ان استقالنی عقل تولا، اب میں اپنی عقل کیسے لڑاؤں؟ یہ روڈ دیکھ رہے ہو روڈ، یہ اس کو توڑ دو نا 10-20 جگہ سے، پھر اس کو ریپیئر کرو، ویلڈ کرو، پھر ریگ مار مال کے پینٹ کر دو، تو ٹوٹا ہوا نظر ضرور آئے گا۔ بہت کوئی ماہر مشاق کاریگر ہو تو دور سے تو نظر نہیں آئے گا، قریب سے دیکھو تو کہو گا یہ ٹوٹا یہ ٹوٹا یہ ٹوٹا یہ ٹوٹا۔ اور میرا اللہ کہتا ہے ان استقالنی عقل تولا، اگر تو اپنی توبہ کا برتن توڑ کے میرے پاس لیا، ایک دو تین سو ہزار لاکھ کروڑ ارب کھرب کھرب ہا کھرب دفعہ کرچی کرچی کر دے اور پرزا پرزا کر دے اور پھر میرے پاس لیا، یا اللہ پھر توبہ ٹوٹ گئی جوڑ دے، پھر توبہ ٹوٹ گئی جوڑ دے، تو میں ہر دفعہ ایسا جوڑ لگاؤں گا کہ کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ٹوٹا ہوا کہ سلامت، جڑا ہوا کہ سلامت۔ صاف پیالہ اور ہوتا ہے، ٹوٹا ہوا اور ہوتا ہے، جس میں دراڑ پڑے وہ اور ہوتا ہے۔ اور میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے، کیا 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 کہہ گیا کہ اگر کروڑوں دفعہ بھی ٹوٹا ہوا ہوگا نا، تو ہر دفعہ ایسا پینٹ کروں گا کہ سارے داغ دھو کر سارے رنگ بھر کے تیرے طرف اس طرح واپس لوٹاؤں گا کہ میرے فرشتے بھی کہیں گے پہلی ہی توبہ ہے، اس سے پہلی ٹوٹی ہی کوئی نہیں۔ بن توبہ کے مت رہو، بن توبہ کے مت رہو، ضرور توبہ کرو۔ زبان سے تین چیزیں نکال دو، گالی، جھوٹ اور غیبت، یہ تین چیزوں کو طلاق دے دو، گالی، جھوٹ اور غیبت۔ اپنے معاملات میں سود کو ختم کرو، ہیرا پھیری، بددیانتی، ملاوٹ کھوٹ کو ختم کرو، نکلو آہستہ آہستہ، نکلنے کی نیت کرو، پیچھے ہٹنا شروع کرو، موت آئی جنت۔ کہ اللہ نیت دیکھتا ہے، نیت نیت دیکھتا ہے، تو توبہ پکی ہوگی نا سب کی، آج کے بعد نماز تو نہیں چھوٹے گی نا۔ ماں باپ زندہ ہیں تو قدر کر لو، ٹھیک ہے نا، ان کو دکھ نہ دینا، ان کو دکھ نہ دینا، اپنی نظروں میں کہیں سے حیا کا سرما خرید کے سلائی ایک ایک لگا لو، نظریں جھکا لیا کرو۔ آج کی بیٹیوں کو کسی نے بتایا نہیں ہے کہ تمہاری عزت چھپنے میں ہے، وہ یہ سمجھتی ہماری عزت کھل کے سامنے آنے میں ہے، ہماری عزت اس میں ہے کہ مردوں کی نظریں ہمارا طواف کریں۔ کیا عجیب زمانہ آ گیا،
جس عورت کا طواف ہو رہا ہو وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتی ہے کہ میری طرف نظریں اٹھتی ہیں، کوئی اس بیٹی کو بتا دے، کوئی اس بہن کو بتا دے، او میری بیٹی، او میری بہن، تیری عزت چھپ جانے میں ہے، تیری عزت چھپ جانے میں ہے، تیری بلندیاں چھپنے میں ہیں، باہر آنے میں نہیں ہیں۔ باہر آنے سے اللہ نے روکا نہیں، کہا آؤ آؤ، لیکن پردے میں آؤ، چھپ کر آؤ۔ مرد و عورت آزاد ملیں گے تو وہ معاشرہ بے حیا ہو جائے گا، اور بے حیا معاشرہ زمین سے مٹ جاتا ہے۔ یہ آزادی نہیں ہے کہ جوان لڑکے لڑکیاں ایک بینچ پہ بٹھا کے پڑھانا شروع کر دو، آگ نہ لگے گی تو اور کیا ہوگا، میں کیا کر سکتا ہوں سوائے رونے دھونے کے؟ بتا تو سکتا ہوں، فریاد تو کر سکتے ہیں۔ تو اپنے آپ کو بھائیو توبہ کا عادی بناؤ، جب گناہ ہو فوراً توبہ کرو۔ لوگ کہے تیری توبہ کا کیا فائدہ ہے، تیری نماز کا کیا فائدہ، تو سود کھاتا ہے، یہ جملے نہ کہا کرو۔ تیرے روزے کا کیا فائدہ، تو رشوت کھاتا ہے، یہ جملے نہ کہا کرو۔ یعنی تمہارا کیا مطلب ہے، نماز بھی چھوڑ دیں، روزہ بھی چھوڑ دیں، یعنی اور گناہ کرے ہیں؟ تیری نماز کا کیا فائدہ، تو شراب پیتا ہے، یعنی آپ شراب بھی پیئے اور نماز بھی نہ پڑھیں، یہ آپ چاہتے ہو؟ وہ کچھ نیکی تو کرنے دو اس کو، پتہ نہیں کون سا سجدہ اللہ کو پسند آئے اور اس کی توبہ پکی ہو جائے۔ ایک نیکی کی وجہ سے کیا پتہ اللہ پاک کی رحمت متوجہ ہو اور اس کو ساری زندگی کی توبہ نصیب ہو جائے۔ تو یہ عجب معیار بنا ہوا ہے، کیا فائدہ تیری تبلیغ کا، کیا فائدہ تیری نماز کا، تیرے حج کا کیا فائدہ، تیرا تو رزق ہی حرام ہے۔ وہ بھائی جانے تو پتہ نہیں کس طواف کے چکر میں اللہ کی رحمت متوجہ ہو جائے اور تائب ہو کے واپس آئے۔ اللہ کا فضل ہے، لاکھوں لوگ توبہ کر کے آتے ہیں، اگرچہ سارا مجمع ایک جیسا نہیں ہوتا، لیکن اب بھی حج ایسا عمل ہے کہ لاکھوں انسان توبہ کر کے واپس آتے ہیں اور ان کی زندگیاں بدل جاتی ہیں۔ تو اگر ایک گناہ ہو رہا ہے تو کوئی نیکی بھی تو ہو۔ میرا ایک دوست تھا، ہم گورنمنٹ کالج میں اکٹھے پڑھتے تھے، مجھے کوئی 22 سال کے بعد ملا، اچانک اسلام آباد میں ملاقات ہو گئی۔ بڑا ایتھلیٹ تھا، مری سے دوڑتا تھا، اسلام آباد تک دوڑتا چلا آتا تھا، گوروں سے صحبت کی وجہ سے ہر عیب اس میں آ گیا تھا۔ تو ملتے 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 میں نے اس کا چلہ لگوایا، چلہ لگنے کے بعد اس کے سارے گناہ چھوٹ گئے، ایک شراب رہ گئی تھی، وہ بھی کبھی پیتا تھا کبھی چھوڑ دیتا، جب گوروں کے ساتھ بیٹھتا پینا شروع کر دیتا، جب ان کو چھوڑتا پھر چھوڑ دیتا، لیکن اس کی نماز پکی ہو گئی، روزہ پکا ہو گیا، باقی ہر عیب اس سے چھوٹ گیا۔ تو میں کہتا یار یہ بھی چھوڑ دے، کہتا بس چھوٹ ہی جائے گی بھائی طارق، کتنا کچھ میں چھوڑ چکا ہوں، یہ بھی چھوٹ جائے گی۔ دیکھو میں نماز نہیں چھوڑتا ہوں، اب میں 2000 میں پکی توبہ کروں گا، حج بھی کروں گا، 4 مہینے بھی لگاؤں گا اور پکی توبہ کروں گا۔ اور میں نے کہا دیوانے تیر پر گارنٹی ہے 2000 تک؟ کہ نہیں نہیں 2000 تک نہیں مرتا، وہ 96 میں ایکسیڈنٹ میں مر گیا، لیکن مغرب کی نماز پڑھی اور عشاء کی نماز سے پہلے راستے میں ایک بس اس کی گاڑی پر چڑھ گئی اور وہ اللہ کے حاضر ہو گیا۔ تو مجھ سے کہنے لگا کہ ایک دفعہ میں نشے میں پڑا ہوا تھا تو مجھے پولیس والے اٹھا گئے، سارے اسلام آباد کے تھانے والے اس کو جانتے تھے، پولیس والے حوالات میں لے گئے۔ صبح آنکھ کھلی تو میں نے سپاہی سے کہا لوٹا لاؤ میں نے نماز پڑھنی، تو وہ ہنسنے لگا، واہ جی تمہاری نماز کا کیا فائدہ، سر رات تو شراب میں پڑے تھے۔ کہ میں نے اسے کہا وہ ساری رات جو گناہ میں گزر گئی، تو کوئی سجدہ تو دینے دو، شاید اللہ راضی ہو جائے، یعنی اگر شراب پیے تو نماز بھی نہ پڑھوں۔ یہ عجیب فلسفہ چلا ہوا ہے، ایسی نمازوں کا کیا فائدہ، ایسے روزے کا کیا فائدہ، ایسے حج کا کیا فائدہ، ایم اے من کے تے من کا اس تسبیح کا کیا فائدہ، وہ پتہ نہیں اللہ کو کون سی چیز پسند آ جائے۔ میں چھوٹ نہیں دے رہا ہوں، یقیناً حرام کھانے پر نمازیں قبول نہیں ہوتی، حرام رزق پر حج قبول نہیں ہوتا، پر حاضری تو لگ جاتی ہے۔ اگر میں پڑھنا چھوڑ دوں تو یہ بڑا جرم ہے، حرام بھی کھایا سجدہ بھی دیا، نہ پڑھنے کا جرم ختم، قبول نہیں ہوئی پر حاضری ضرور لگ گئی، نہ پڑھنے کی سزا نہیں ملے گی، حج نہ کرنے کی سزا نہیں ملے گی، حج کی برکتیں نہیں ملیں،
پر حج نہ کرنے کی سزا نہیں ملے گی، نماز کی برکتیں نہیں ملیں پر نماز نہ پڑھنے کا گناہ نہیں ہوگا اور اس کی سزا نہیں ملے گی۔ پتہ نہیں میں بات واضح کر سکا ہوں کہ نہیں کر سکا، کہ یہ بڑا ہی اوکھا سا سوال ہے جو لوگوں کے دلوں میں ایسا فٹ ہے کہ اس سے باہر نہ سننا چاہتے ہیں نہ سوچنا چاہتے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں جب گناہ ہو تو نیکی بھی کر لو، یہ مت کہنا کہ گناہ کرتے ہیں نیکی کا کیا فائدہ، نیکی کا کیا فائدہ، کچھ سجدہ دے دیا کرو، پتہ نہیں کون سا آنسو اللہ کو پسند آ جائے۔ تو بھائی توبہ پکی ہو گئی نا سارے بھائیوں کی؟ اب بھائی 4 مہینے چلہ کون لگائے گا ذرا کھڑا ہو کے بتا دے، نام نہیں لکھتے، کھڑا ہو کے بتا دے بھائی، کھڑا ہو کے بتا دے بھائی ماشاءاللہ، بیٹھ جاؤ بھائی، اللہ قبول فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے کہیں گے یا اللہ مجرم، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کوئی نیکی ہے تیرے پاس؟ کوئی ہے؟ کہے گا یا اللہ بس ایک ہے۔ کہا کیا؟ کہا جن کو دینا ہوتا تھا ان کو تنگ نہیں کرتا تھا، وعدے پر دیتا تھا، جن سے لینا ہوتا تھا جب وہ نہیں دیتے تھے تو ان کو بھی تنگ نہیں کرتا تھا، صبر کر لیتا تھا، جب دیتے تھے لے لیتا تھا، ان کو خوار نہیں کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمانے لگے، فرمائیں گے تو بڑا اچھا آدمی، تو میرے بندوں کے ساتھ اچھا کرتا رہا، آج میں تیرے ساتھ اچھا کرتا ہوں، جا میں نے تیرے سارے معاف کیے، چل جنت، جا جنت میں چلا جا۔ لین دین میں خوبصورت گفتگو کو عادی کہہ کے عادی بنو، بازاروں کو سود سے پاک کرنے کی نیت کرو، ترازو صحیح رکھو، ناپ تول میں صحیح پیمانہ لاؤ، گھروں میں نمازوں کا اہتمام کرو، پردے کو رواج دو، نظروں کا جھکانا سیکھو، جو کرے گا اللہ چمکائے گا۔ تو بھائی نیت کر دو نا سارے، جمعرات کو ابراہیم مسجد مرکز ہے وہاں جا، کل جیسے جمعرات ہے جمعرات کو وہاں کرو، بات سنی کرو، رات قیام کرو، بیان سنو، سارے ہفتے کا غبار دھل جائے گا۔ کل جمعرات ہے، 3 دن کے لیے جو بھائی تیار ہوں ذرا کھڑے ہو کے زیارت کرا دیں، درود شریف پڑھو گے، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی سیدنا و مولانا محمد کما انت اہلہ، رفع بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ یا ربنا یا غاية رغبتنا، یا ربنا یا مولانا، آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے میرے مولا ہم تو بڑے فقیر ہیں اور تو بڑا غنی شہنشاہ ہے، میرے مولا ہم تو بڑی ذلتوں میں پھنسے ہوئے ہیں اور تو بڑی عزتوں والا ہے، میرے مولا یہ سارے فقیر عاجز مسکین تیری محبوب کی امت جنہیں ساری دنیا نے ٹھکرا دیا ہے، مسلمان ہونا گالی بن گیا ہے، تیرے نبی کی سنتوں کو اپنانا میرے مولا وہ آج عیب بن گیا ہے، ہم اپنے دکھڑے تیرے در پہ لے کر آئے ہیں، ہماری فریاد سن میرے مولا، ہمارا زمین میں کوئی ہے نہیں جو سنے، میرے آقا تو نے ہمیں کمزور بنایا ہے، جب ہمیں کوئی صدمہ آتا ہے تو ہمارا جی چاہتا ہے کوئی کندھا ملے جس پہ سر رکھ کے ہم آنسو بہا سکیں، جب ہمیں وہ کندھا نہیں ملتا تو پھر میرے مولا ہمارے اندر پھٹنے کے ہو جاتے ہیں، ہمارے دل پارا پارا ہو جاتے ہیں، میرے آقا اور ساری دنیا کے ہاتھوں میں تو خنجر ہیں جو ہمیں ہی دوہری دھار کے ذریعے سے ذبح کر رہے ہیں، اے میرے مولا ہم تیرے قدموں میں سر رکھ کے رونا چاہتے ہیں، ہم تیری رحمت کے کندھے پہ سر رکھ کے رونا چاہتے ہیں میرے مولا، ہم تیری رحمت کے کندھے پر میرے مولا اپنے ماتھے ٹیک کے تو تیرے سامنے اپنے دکھڑے سنانا چاہتے ہیں میرے مولا، تیرے محبوب کی امت دکھی ہے یا اللہ، پریشان ہیں، مائیں پریشان ہیں، اولادیں باغی ہو گئیں، باپ پریشان ہیں میرے مولا کہ جوان اولاد یاروں سے یاریاں تو نبھاتے ہیں لیکن بیمار باپ کا حال ہی نہیں پوچھتے، مائیں میرے مولا جن ماؤں نے 10-10 بیٹوں کو پالا آج ان کو ایک بیٹا بھی پالنے کو تیار نہیں میرے مولا، جن اولاد کے نخرے اٹھائے ماں باپ نے آج وہی اولاد ماں باپ کے لیے ذلت کا سبب بنی ہوئی ہے میرے مولا، ان کے سینوں کو خنجروں سے چھید دیا، اے میرے رب ہمارا فقیر بھی پس رہا، ہمارے امیر بھی پس رہے، میرے مولا ہم تیرے آگے فریاد لے کر آئے ہیں، اتنے بڑے گمراہی کے دریا کا رخ موڑنا ہمارے بس میں نہیں ہے یا اللہ، تو اس کا رخ بدل لے اور خیر لے آ،
اور بھلائی لے آ. ہمیں وہ زندگی دے جہاں بھائی بھائی کا چاہنے والا ہو، ہمیں وہ زندگی دے دے جہاں بیٹی کو عزت مل رہی ہو. ہر روز اخبار میں میرے مولا ایسی خبریں پڑھتے ہیں کہ سارا دن روتے ہی گزر جاتا ہے. یا اللہ میرے مولا، مسلمان کی بیٹی کو مسلمان ہی بے عزت کر رہا ہے، مسلمان کی بیٹی کی عزت سے مسلمان ہی کھیل رہا ہے. میرے مولا خنجر بھی مسلمان کے ہاتھ میں ہے، کلیجہ بھی مسلمان کا ہے، ناچنے والی بھی مسلمان کی بیٹی ہے اور نچانے والے بھی مسلمان ہیں اور دیکھنے والے بھی مسلمان.